बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, जैसा कि आप सबको मालूम है कि हमारा दूसरा सिलसिला शुरू हुआ है 100 मिजाजी अदविया पर। तो इस पर हमारा पहला लेक्चर हो चुका है सल्फर पर, अब हमारा ट्यूबर पर लेक्चर है। तो इस लेक्चर का तरीक़ाकार ये होगा कि सबसे पहले इस ट्यूबर के बारे में जो खुलासा है, जो कि मैंने तमाम मटीरियल अमेरिका से और एक ट्यूबर की यूलिनम से 3 दफ़ा उससे अलामात लेकर जो खुलासा तैयार किया, उसके पास बैठकर एक एक बात के बारे में उससे पूछा और मज़ीद भी सब बातों की तस्दीक उस पर मुश्तमिल है। तो इसका खुलासा बयान करेंगे। इस खुलासे में उसकी दिमागी अलामात, ख़ाश नफरत, कमी ज़्यादती और उसके चेहरे के बारे में और कुछ अमराज के बारे में होगा। और इसके बाद हम इंशाल्लाह इस दवा के बारे में हमारी जो किताब है काशिराम इंसाइक्लोपीडिया, वहाँ से हम पढ़ेंगे और पढ़कर फिर इसका इख्तिताम करेंगे। तो इसमें यह है कि हम इस दवा के मरकज़ पर भी बात करेंगे और बकिया भी बातें होंगी और इसके इस्तेमाल के बारे में भी बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। सबसे पहली बात है कि मैंने काफ़ी दफ़ा ट्यूबर पर गौर किया कि ट्यूबर मजाज के जो लोग होते हैं, इनमें कौन सी ऐसी सिफत है कि जो हमें पहली नज़र में ही हमें पता चल जाएगी। तो काफ़ी अरसा ज़ाहिर बात है हमारी फैमिली में भी ट्यूबर मजाज के लोग मौजूद हैं। तो मैं उन पर गौर फिक्र करता रहता, ऑब्ज़र्व करता रहता हूँ कि क्या चीज़ है, कौन सी ऐसी सिफत है कि पहली नज़र में पता चल जाती है और हमें वो पूछने की भी ज़रूरत नहीं पड़े, यानी कि उससे मरीज से पूछना भी ना पड़े, हमें वैसे पता चल जाए। तो एक सिफत उसमें ये है और इसको मेरा जाज मुतालकस ने भी काफ़ी वाज़ह किया है, मगर ये है कि इस सिफत को मैंने खुद ऑब्ज़र्व किया था, जाज मुतालकस को तो मैंने बाद में पढ़ा। वो सिफत ये है कि जो ट्यूबर मजाज के जो लोग होते हैं, चाहे मर्द हैं या औरत हैं, ये किसी भी चीज़ से मुतमईन नहीं होते और ना ही कोई भी चीज़ इनको खुश कर सकती है। आप इनके लिए जो भी कर दें, पूरी दुनिया भी इनके कदमों में झुका दें, तब भी ये खुश नहीं होंगे। आप इनको पैसे दें, इनको कपड़े दें, इनको काम दें और इनको इज्जत दे, इनको शोहरत दे, इनकी हर ख्वाहिश, हर मुराद जो इनसे दिल से उठती है उसको पूरा कर दें, तब भी ये खुश नहीं होंगे। उसने एक चीज मांगी, आपने उसको ला कर दे दी, अब वो फिर दूसरी चीज मांगेगा, फिर ला कर देंगे। अब वो एक चीज जब आप उस ला कर देंगे ना, थोड़ी देर के लिए वो इस्तेमाल करेगा, चाहे वो कितनी भी कीमती चीज हो, चाहे वो सोने की घड़ी क्यों ना हो, चाहे वो हीरा क्यों ना हो, चाहे उसकी सबसे मनपसंद चीज क्यों ना हो, जो कि इसकी जिंदगी का मकसद, आप उसको ला कर देंगे, बस थोड़ी देर के लिए इस्तेमाल करेगा, उसके दिल में दूसरी ख्वाहिश होगी, इसको ये भूल जाएगा। और आप उससे जो भी बात करेंगे, जिस तरह भी उसको राजी करना चाहेंगे, आप उसको राजी नहीं कर सकते, वो किसी भी चीज पर मुतमईन नहीं होता। हत्ता कि अगर आप एक ऐसी औरत से मोहब्बत करते हैं जिसका अपना जो मजाज है ट्यूबर की यूलिनम है और उसके साथ आप मोहब्बत करते हैं, तो वो आपसे कभी भी राजी नहीं होगी और कभी भी मुतमईन नहीं होगी। आप उसके लिए जो भी कर लें, वो कहते हैं ना, आसमान से तारे लेकर आए, पूरी दुनिया को उसके कदमों में झुका दें और पूरी दुनिया को उसको बादशाह बना दे, सारी दुनिया की दौलत उसको दे दे, वो कभी भी मुतमईन नहीं होगी और हमेशा अपना जो लवर है ना वो तब्दील करती रहेगी। और इसमें आप उसको कह सकते हैं कि ये हम जो कहते हैं ना, कुछ अदविया के बारे में हमने कहा कि वो स्टाफी और एंटम क्रोडम और नेट्रोम्योर और कुछ मजाज के लोग होते हैं जो आशिकाना मजाज के लोग होते हैं, जो कि इनके पीछे एक इश्क की हिस्ट्री होती है, उनमें जो ना बेवफाई का उनसर नहीं पाया जाता, मगर एक ये ट्यूबर में बेवफाई तो लाजमी इसमें पाई जाती है। और ये अपने जो ना महबूब को बदलते ही रहते, चाहे मर्द है या औरत है। तो ये इसकी मरकजी सिफत है। जब आपके पास आपकी क्लिनिक में ट्यूबर मजाज का कोई मर्द या औरत, कोई बच्चा, कोई भी आ जाएगा, तो आप उसमें देखेंगे अलामात, तो जाहिर बात है आपने लेनी है और अलामात लेने में नॉर्मल जो 10, 15, 20 मिनट, 1 घंटा लग जाता है। उसमें आपको पता चल जाएगा कि कोई भी दुनिया की चीज उसको खुश नहीं कर पा रही, उससे वो मुतमईन नहीं हो रही। जी रहना करे बात सर, ये अलामत तो सांसों में पाई जाती है। तो सारी सांसें ट्यूबर है।
اور اگر وہ عورتوں کو ان علامتوں کا خاص طور پر پتا ہوتا ہے. یہ دیکھیں فوراً بول اٹھی. ایسے ہی ہے. اور جس میں ٹیوبر کی بات کر رہا ہوں وہ بھی عورت ہی ہے, تو اس میں بھی ہے, مرد بھی اس میں بھی ہوگی یہ چیز. ایک وقت آئے گا آپ بھی سانس بڑھیں گی جی. ہاں یہ جی وہ کس نے دیکھا ہوا, یہ تو اللہ کو پتا ہے زندگی. اللہ کو پتا ہے, سب ہوتا ہے تو پھر اتنا ہی ہوتا ہے, آپ بھی سانس بنیں گی. دیکھیں وہ تو زندگی موت کا اللہ کو پتا ہے, وہ دن کس نے دیکھا یہ کوئی نہیں جانتا تھا. چلے. تو یہ تو تھا اس کا استوا کا جو ہے مرکز ہے, اور اس کو آپ پہلے ہی فرصت میں پہچان جائیں گے. جس طرح کہ آپ کو سوال کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی کہ آپ سے آرسینک اس کی صفائی سے پسندی سے جان جاتے ہیں, جو اس کی کلام میں, اس کے جسم میں, اس کے دماغی علامات میں, اس کی پوری زندگی کو گھیرے ہوئے ہے صفائی پسندی. اور اسی طرح ٹیوبر کی جو یہ صفت ہے یہ اس کی پوری زندگی کو گھیرے ہوئے, اور آپ اس کی ہر علامت میں یہ ایک قسم کا آوارگی ہے, یہ ایک قسم کی نا آوارگی ہے, وہ آپ کو اس کی ہر علامت میں نظر آئے گی. تو چلیے اس کو شروع کرتے ہیں. سب سے پہلے اس کے کچھ دماغی علامات کے بارے میں بات کرتے ہیں. یہ دوا کیونکہ بائیں جانب کی ہے, یہاں پر یہ بات یاد رکھیں کہ جب آپ کسی کے لیے بھی یہ دوا منتخب کر رہے ہیں, اگر اس کے زیادہ تکلیفات جسم کی دائیں جانب ہے تو اس کو آپ ٹیوبر نہیں دے سکتے, کیونکہ ٹیوبر کی ہمیشہ تکلیفات بائیں جانب ہوتی ہیں. اب یہاں پر ایک بات یہ ہے کہ کینٹ نے اور ہمارے جتنے بھی سینئر ہیں ان سب نے کہا کہ ٹیوبر کا جو بائیں گردہ نا اس میں ورم آتا ہے, اور ایک جگہ پر نیش لیڈر نے دائیں لکھا ہے غلطی سے, اور آگے جا کر جب اس نے بیان کیا تو بایاں لکھ دیا. تو یہ ایک جگہ پر غلطی, باقی ہمارے تمام کتابوں میں یہ لکھا ہے کہ ٹیوبر کا بائیں گردہ جو نا زیادہ معاف ہوتا ہے. تو یہ بائیں جانب کی دوا ہے, اور خود میں نے ٹیوبر سے پوچھا, اس نے کہا کہ ہاں سارے زیادہ تکلیفات جسم کی بائیں جانب ہے. اس نے میرا 7-8 تکلیفات گرائی بھی تھی مجھے. اور یہ گرم مزاج ہے, گرم مزاج اس لیے کہ موسم گرما اس کے لیے گزارنا مشکل ہوتا ہے, اور موسم گرما میں جس کی جو سب سے بڑی تکلیف ہے نا دمہ, کھانسی اور قبض اور بے چینی اور جو پسینے آنا, جو اس کی بڑی تکلیفات ہیں, یا رات کے وقت خیالات کا انبار لگنا, تو یہ موسم گرما میں زیادہ ہوتی ہیں, اور موسم گرما اس کے لیے جو نا وہ تکلیف دہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا, تو یہ گرم مزاج ہے, گرمی سے اس کی تکلیفات بڑھتی ہے. جبکہ کچھ تکلیفات سردی سے بڑھتی ہیں, جس طرح کا زکام ہے اس کو سارا سال ہی مکمل سال لگا رہتا ہے, سردیوں میں زیادہ ہوتا ہے. مگر زیادہ تکلیفات اور جو شدید تکلیفات جن سے وہ تنگ ہوتا ہے ٹیوبر, وہ زیادہ تر گرمی میں بڑھتی ہے, اس لیے گرم مزاج ہے, اور گرم کمرے میں بڑھتی ہیں. ٹھیک ہے نا, تو گرم مزاج ہے. خنازیر مزاج سے مراد یہ ہے کہ اس کے میں نے بارہا وضاحت کی ہے کہ خنازیر مزاج سے مراد وہ لوگ ہوتے ہیں کہ جن کے سال میں اکثر دفعہ گلا خراب ہوتا ہے, اور کھٹی چیزیں کھانے کے وہ عادی ہوتے ہیں, یا چٹپٹی چیزیں کھانے کے یا نمکین چیزیں کھانے کے عادی ہوتے ہیں. اس طرح کے لوگ ہوتے ہیں خنازیری مزاج, اور جس میں ڈفتیریا کا اور گلے کے خراب ہونے کا رجحان ہے, تو وہ ہوتے ہیں خنازیر مزاج. تو یہ بھی خنازیر مزاج, اس میں ڈفتیریا بھی ہے, گلے کے کافی امراض بھی ہیں, اور غدود کے امراض بھی ہیں. اور یہ صفرائی مزاج ہے. اس صفرائی مزاج میں نے طب یونانی کے لحاظ سے لکھا ہے, اور یہ ہومیو کے لحاظ سے نہیں ہے. طب یونانی میں صفرائی مزاج اس انسان کو کہتے ہیں جس انسان میں جو خلط صفرا ہے نا وہ باقی جو 3 اخلاط ہیں ان سے زیادہ ہو, تو یہ صفرائی مزاج ہے. آگے یہ جلد زکام حاصل کر لینا, تو میرا حال ہے کہ پورا سال ہی اس کو زکام کا مرض رہتا ہے, خاص طور پر موسم سرما میں زکام اس کا رکتا ہی نہیں ہے, جو ٹیوبر مزاج کے لوگ ہوتے ہیں ان کا. اور ہر وقت تبدیلی پسند کرنا, یہ جو عمران خان نے نعرہ لگایا تو تبدیلی آ گئی, تو یہ وہی تبدیلی ہے. تو اس میں یہ ہے کہ اس کی جو زندگی میں تبدیلی ہے نا وہ کافی زیادہ ہوتی ہے. ہر چیز ہی یہ ٹیوبر مزاج کے لوگ تبدیل کرتے رہتے ہیں, اور ہر نئی چیز کے یہ طالب ہوتے ہیں. اور یہی بات ہے کہ یہی اس دوا کا جو آگے مرکز آ رہا ہے اس کے قریب تر ہے. جو مرکز آگے میں ذکر پہلے کر چکا شروع میں, وہی آگے آ رہا ہے. سفر کے شدائی ہوتے ہیں, ہر وقت کہیں نہ کہیں جانے کی خواہش ہوتی ہے, جس طرح کہتے ہیں پاگل کتا اور لور پوندا ہی رہتا ہے, یہ چیز ہے.
یہ پاگل کتوں کی طرح نا یہ سفر کے شیدائی ہوتے ہیں. اور یہ آپ نے علامت پڑھی ہوگی سلفر میں نے بتایا کہ سلفر سفر زیادہ کرتا ہے. اور یہ جو دوا ہے نا ٹیوبر، یہ سب سے زیادہ اس کی جو قربت ہے نا میرے نزدیک یہ سلفر ہے. سلفر کے علاوہ نیش نے کہا کہ سورینم، مگر ہے کہ سورینم دائیں جانب کی دوا ہے اور یہ سلفر بائیں جانب کی دوا ہے، اور ٹیوبر بھی بائیں جانب کی دوا ہے، تو یہ سورینم کے زیادہ قریب نہیں بنتی. پھر یہ کہ مگر یہ کہ سلفر، ٹیوبر اور سورینم تینوں کے میازم ایک ہو جاتا ہے تو قریب بن سکتی ہے. مگر سفر کی زیادہ خواہش سورینم میں نہیں ہے، وہ سفر سے کم ہی سفر کرتا ہے اور زیادہ تر اس کی زندگی تنہائی میں گزرتی ہے اور سوتے ہوئے گزرتی ہے سورینم کی. جبکہ سلفر ٹیوبر دونوں کی جو زندگی ہے نا سفر میں گزرتی ہے، مگر زیادہ جو سفر کا شیدائی ہے نا وہ ٹیوبر ہے، سلفر نہیں ہے. باقی عدم اطمینان یا کسی چیز سے خوش نہ ہونا، یہ وہ بات ہے جو شروع میں نے آپ کو بتا دی تھی کہ یہ اس دوا کا مرکز ہے. اور آپ کے پاس جب یہ ٹیوبر مزاج کے لوگ آئیں گے تو آپ کو ضرورت پیش آئے گی کہ آپ لمبی چوڑی کیس ٹیکنگ کریں. بس جب 2-4 سوالات کریں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کسی چیز سے بھی مطمئن نہیں ہے، حتیٰ کہ نہ اپنے کاروبار سے نہ کوئی چیز ملنے سے. بس اس کے دل میں نئی سے نئی خواہش ہوتی ہے، جو پوری ہوتی ہے وہ ردی میں. بس جس طرح آپ نے علامت پڑھی ہوگی کیا ممیلہ میں جو بھی مختلف قسم کی چیزیں مانگتا ہے کیا ممیلہ بچہ، تو سائنہ بھی جب دی جائے تو ٹھکرا دیتا ہے. تو اس کی بھی زندگی اس طرح کی، مگر سائنہ اور کیمومیلا میں اس طرح نمایاں نہیں جس طرح کہ اس میں ہے. اور کیمومیلا میں تو اس وقت یہ کیفیت آتی جب وہ بیمار ہوتا ہے کیمومیلا بچہ. مگر جو ٹیوبر ہے نا یہ بیمار ہو یا صحت یاب ہو، ہر صورت میں یہ علامت اس میں دائمی اور مستقل طور پر ہوتی ہے. یہ فرق ہے ٹیوبر میں اور کیمومیلا اور سائنہ میں. ٹھیک ہے نا. بہت سے لوگوں سے محبت کا تعلق بنانا اور پھر کسی پر مطمئن نہ ہونا، یہ ٹیوبر مزاج کا مرد ہو یا عورت ہو اپنا محبوب بدلتے رہتے ہیں. اس میں جو غلطی ہے نا وہ غلطی محبوب کی نہیں ہوتی، اس کی اپنی ہوتی ہے. اس کی وجہ ہے کہ اس کا محبوب اس کے لیے جو بھی کر دے نا، جو بھی کر دے، یہ کسی بھی صورت میں چاہے یہ مرد ہے یا عورت ہے مطمئن نہیں ہوگا اور ہر وقت کوئی نہ کوئی اس کا شکوہ گلہ بنا ہی رہے گا. تو یہ چیز اس میں نمایاں ہے اور یہ اوپر والی چیز کے ساتھ ہی ہے جو مین اس کا نقطہ نظر ہے اور جو مرکز اس دوا کا. اچھا آگے یہ بد مزاج ہوتے ہیں. جی سر اب آ رہی ہے. بد مزاجی کی مطلب یہ ہے کہ اس کو سمجھنا پڑے گا. میں نے اپنی زندگی میں بد مزاجی کا جو معنی نا میں نے کافی دفعہ اس کے بارے میں کوشش کی اس کو سمجھنے کی، مگر اس کی سمجھ مجھے اس وقت آئی جب میرے پاس کونی مزاج کے مریض آنے شروع ہوئے تو ان سے مجھے سمجھ آئی کہ یہ بد مزاجی کا معنی اور مطلب مراد کیا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ فرض کریں آپ ایک نیکی کریں، 10 کریں، 20 کریں، 40 کریں، جتنی بھی کر لیں، اگر جب آپ سے غلطی ہو جائے، کوئی بدی ہو جائے، کوئی خرابی ہو جائے تو فوراً سے سامنے والا جو نا آپ کی توہین کرنے پر اتر آئے، آپ کی بےزتی پر اتر آئے، آپ کی مخالفت پر اتر آئے فوراً فٹاک سے. تو یہ جو چیز ہوتی ہے نا اسے کہتے ہیں بد مزاجی، یعنی فی الفور بد اخلاق ہو جانا منہ پاری، اسے کہتے ہیں بد مزاجی. اور میرا خیال ہے کہ جتنی کونیے میں بد مزاجی ہے نا تو شاید کسی میں ہو، اور بد مزاجی کے لفظ کی جو سمجھ ہے نا مجھے کونی مزاج کے لوگوں سے ہی آئی ہے، اور یہی بد مزاجی آپ کو ٹیوبر میں ملے گی مگر کونیم جتنی نہیں ہے. صبح کے وقت کیونکہ ٹیوبر کی علامات بڑھتی ہیں. سلفر کی آپ کو پتہ ہے کہ اس دوا کی جو مماثلت ہے سب سے زیادہ سلفر کے ساتھ ہے. سلفر کی بھی تکلیفات صبح کے وقت زیادہ تر بڑھتی ہے، اس کی بھی صبح کے وقت بڑھتی ہے. تو ٹیوبر جو ہوتا ہے وہ صبح کے وقت بد مزاج ہوتا ہے. چڑچڑا یہ آپ کو ویسے ہی علم ہے. غصہ ور، اب جو ٹیوبر ہے نا اس کا غصہ اس طرح کا ہوتا ہے کہ غصے میں چیزیں توڑ دینا، وہ بھی وہ چیزیں جو زیادہ قیمتی ہوں. ایک ہوتا ہے نارمل چیزیں توڑنا، جب اس کو غصہ آتا ہے نا جب یہ وہ چیزیں ٹیوبر مزاج کے لوگ توڑیں گے جو چیز گھر میں سب سے زیادہ قیمتی ہے اور سب سے زیادہ مہنگی ہے اس کو توڑیں گے. یہ
نارمل چیزوں کو نہیں یہ توڑتے. یہ اس میں غصے میں اس کی ایک انفرادیت کہہ سکتے ہیں. ویسے تو اسٹافی مرکسال یہ بھی چیزیں توڑتے ہیں اور ایپس وہ بھی گھر کی چیزیں توڑتے ہیں. 2-4 اور بھی ہیں مگر یہ کہ یہ ٹیوبر بھی ان میں ہے, یہ بھی گھر کی چیزیں توڑتا ہے مگر یہ قیمتی چیزیں توڑے گا. حاسد ہوتے ہیں, جیلسی ان میں پائی جاتی ہے. حسد تو سب سے نمایاں صفت میرا ایپس میں ہے اور اس میں بھی حسد ہے تو مگر اس لیول کا نہیں مگر حسد ضرور ہے. کیناوار بھی یہ ہوتے ہیں, کینا پرور یا کیناوار دونوں ایک چیز ہوتی ہے. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جب کسی سے دشمنی مخالفت ہو جائے تو اس کو لمبے عرصے تک نبھانا اور اس کو یاد رکھنا, کبھی نہ بھولنا اور راضی نہ ہونا. اور یہ سب سے نمایاں نائٹرک ایسڈ میں ہے اور ٹیوبر میں بھی یہ چیز ملتی ہے. تخریبی ذہن, یعنی تخریبی ذہن کا مطلب ہے دھوکے بازی. یہ ٹیوبر جو ہوتے ہیں نا دھوکے باز بھی ہوتے ہیں. والدین کا نافرمان, ٹیوبر کبھی بھی اپنے والدین کا فرما بردار نہیں ہو سکتا اور اس کی طبیعت میں نافرمانی ہے, حتیٰ کہ ماں باپ کو بچپن میں ہی گالیاں دینا, ان کو مارنا, یہ اس کی طبیعت میں ہے. تو یہ فرما بردار کبھی نہیں ہو سکتے اور یہ بڑی بری صفت ہے. یہ تو ناکامی کی میرا حال ہے بہت بڑی وجہ بنے گی, اس کی پوری زندگی تباہ کر دے گی, کیونکہ بڑوں کی جو بے ادبی ہوتی ہے وہ زندگی تباہ کر دیتی ہے. شوخا اور خودنما, اس کا مطلب یہ ہے کہ جس طرح آپ کو پتا ہے کہ کچھ لوگ ہوتے ہیں جس طرح آرسینک ہے, کونیم ہے اور نائٹرک ایسڈ ہے, یہ شوخے ہوتے ہیں مختلف قسم کی. ہر روز ایک نئی تصویر بنا کر اپلوڈ کر دینا فیس بک پر, واٹس ایپ پر بھیجنا, تو یہ ہوتے ہیں شوخے اور خودنما. تو میں نے کافی دیکھا ہے کہ جتنے نائٹرک ایسڈ یہ شوخے اور خودنما ہوتے اتنا تو میرا حل کوئی بھی نہیں ہوتا. اور اب میں نام نہیں لوں گا کون کون ہے, مگر ایک ان سب کی عادت ہے کہ روزانہ ایک نئی تصویر جو نا کسی نہ کسی بہانے سے انہوں نے اپلوڈ کی ہوتی ہے. تو اس پر میں نے کافی زیادہ غور فکر کیا کہ یہ ان کو ہے کیا مسئلہ, یہ ہے کیا بلا. تو مجھے بعد میں پتا چلا کہ یہ سب نائٹرک ایسڈ ہے. اور اب اس لسٹ میں جو نا ٹیوبر بھی شامل ہے. ٹیوبر بھی ہر روز اگر اس کے پاس موبائل ہے نا تو اس کی میموری تصویروں سے فل ہوگی, وہ بھی اپنی, دوسروں کی نہیں, اپنی تصویروں سے اس کے پورے موبائل کی میموری فل ہوگی. اور خود نمائی اپنے آپ کو دکھانا, یہ آپ کو پتا ہے کہ آرسینک اس معاملے میں کافی مشہور ہے, اس میں بھی ہے مگر اتنی نہیں جتنی ٹیوبر میں ہے. اور اس میں پلاٹینم, وہ بھی اس میں غرور خود نمائی ہے. اور میں نے جو سب سے پہلے جو سب سے زیادہ خود نما دیکھے ہیں وہ ہے نائٹرک ایسڈ, اور نائٹرک ایسڈ سے بھی زیادہ خود نما ہوتے یہ ٹیوبر. تیز باتیں کرنے والا, تو اب اس میں یہ فیصلہ کرنا تھوڑا مشکل ہے کہ یہ خاموش طبع ہوتے ہیں یا زیادہ باتونی ہوتے ہیں. جب بات کرنے کا وقت آتا ہے تو تیز باتیں کرتے ہیں, اور جب ویسے بیٹھے ہوتے ہیں تو خاموش طبع ہوتے ہیں. تو دونوں چیزیں پائی جاتی ہیں. تو یہ پھر بات ماننی پڑے گی جارج وتھالکس کی, اس کا کہنا کہ جو ٹیوبر مزاج کے لوگ ہوتے ہیں وہ پل میں تولا پل میں ماشا ہوتے ہیں, ان کا کوئی پتہ نہیں چلتا کس وقت کیا ہو جائے. کبھی اچھی صفات پر غالب آ جاتی ہے, کبھی بری صفات غالب آ جاتی ہے. ویسے اگر ان کے چہرے کو دیکھا جائے خوبصورت ہوتے ہیں, سلفر سے بھی زیادہ خوبصورت ہوتے ہیں اور سورینم سے بھی زیادہ خوبصورت ہوتے ہیں. سلفر سورینم سے زیادہ خوبصورت ہونا اس بات کی دلیل ہے کہ ان کے اخلاقیات بھی ان دونوں سے ہی اچھے ہوں گے, سلفر سے بھی اور سورینم سے بھی خوبصورت ہوتے ہیں. تو آپ دیکھ رہے اس میں اچھی صفات بھی ہے کچھ, مگر وہ اتنی زیادہ نہیں ہے. ہوشیار ہوتے ہیں, چالاک ہوتے ہیں, چست ہوتے ہیں, ذہین ہوتے ہیں, سمجھدار ہوتے ہیں, مگر جسمانی طور پر کمزور ہوتے ہیں. معمولی سا کام کرنے سے تھکاوٹ ہو جانا, یہ اصل میں ان میں کمزوری ہے. اگرچہ یہ زیادہ کہتے اس کے باوجود بھی یہ زیادہ کام نہیں کر سکتے. آپ کو معلوم ہے سلفر کے بارے میں کہ سلفر بھی زیادہ نہ کام کر سکتا ہے نہ زیادہ دیر تک وہ کھڑا رہ سکتا ہے. تو ٹیوبر مزاج کے لوگ بھی ایسے ہی ہوتے ہیں, نہ زیادہ کام کر سکتے ہیں نہ زیادہ دیر تک کھڑے رہ سکتے ہیں, تھوڑا سا کام کر لیتے تھک جاتے ہیں. خاموش طبع, تنہائی پسند, میں نے اس لیے لکھ دیا کہ ہمارے جو ہیرو ہیں انہوں نے یہ لکھا ہے کہ یہ خاموش طبع اور تنہائی پسند ہوتے ہیں, مگر جب باتیں کرتے تب تیز باتیں کرتے ہیں. رفتار ان کی
سست نہیں ہوتی، جس طرح کے سست رفتار ہوتی ہے نا یہ جیلسیمیم کی، ارجنٹم کی یا باقیوں کی جو رفتار، ارجنٹم کی میرا تھوڑی تیزی ہوتی ہے، ان کی یہ سٹرامونی کی سست ہوتی ہے. تو یہ باتیں تیز سے کرتے، مگر ہمارے ہیرو نے یہ لکھا کہ ٹیوبر مزاج کے لوگ خاموش طبع تنہائی پسند ہوتے ہیں. پن میں تولا، پن میں ماشا، حساس، اس سے اوپر والی تمام صفات پر غور فکر کرنے سے پہلے واضح ہو جاتا ہے حساس ہے، اور ان کے جذبات نرم ہی ہوتے ہیں اور انتہائی خود غرض ہوتے ہیں، مطلب پرست ہوتے ہیں. اپنا مطلب پورا کرنے کے بعد اس احسان کو بھول جاتے ہیں، احسان فراموش ہوتے ہیں. آپ ان کو جتنی بھی قیمتی چیز لے کر دے دیں تو شکریہ بھی کم ہی ادا کریں گے. اگر کر بھی دیا تو ایک دفعہ کر دیا، دوبارہ یاد بھی رہے گا کس نے چیز لا کر دی تھی. تو یہ مطلب پرست لوگوں کی علامت ہے. احسان فراموش بھی آپ اس کو کہہ سکتے ہیں. دل شکستہ، غمگین، حد سے زیادہ مایوس، تو روتے ہوئے باتیں کرنا اور بیکار آہیں بھرنا اور زندگی سے بیزاری، یہ تمام جو صفات میں نے لکھی ہیں یہ ایک ہی چیز پر دلالت کر رہی ہیں. وہ کیا ہے؟ غم یا مایوسی آپ اس کو کہہ سکتے ہیں. اور جب بھی اس سے کوئی بات پوچھی جائے، کوئی دکھڑا پوچھا جائے، بس رو رو کے ہی. تو میں اکثر کہا کرتا ہوں اس کو کہ آپ ہر وقت رو کر ہی بات کرتے ہیں جو بھی میں پوچھتا ہوں. تو تند مزاج سخت مزاج کے ہوتے ہیں. ترش مزاج، یہ بھی سخت مزاج کو کہتے ہیں. اور باقی آپ نے اس کی تمام صفات پڑھی، اور سب سے بری صفت یہ کسی چیز سے مطمئن نہ ہونا. یہ تو ایک ناشکری ہے، اور ناشکر لوگوں کے ساتھ زندگی گزارنا مشکل ہے، ہو جاتا ہے. اور ان کے ساتھ بھی ان کے ایک تو پہلی تو سیڑھی ہوتی ہے ان کے والدین کے لیے بھی عذاب جان ہوتے ہیں، اور جب بڑے ہوتے بہن بھائیوں کے لیے عذاب جان، اور جب عشق مشوقی میں آتے ہیں تو اپنے محبوب کے لیے عذاب جان، جب شادی ہو جاتی ہے تو اپنے شوہر کے لیے یا مرد کے لیے عذاب جان. تو اس طرح کی ان کی زندگی ہے. یہ تو تھی ان کی دماغی علامت، اور اصل ان کی جو پرسنالٹی جو بنتی ہے. آگے ان کی خواہش و نفرت میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ سلفر کے قریب تر ہے. جو ٹیوبر مزاج کے لوگ ہیں ان کو بار بار بھوک لگتی ہے، زیادہ کھاتے ہیں، رات کو اٹھ کر کھاتے ہیں. اور سلفر والی بھی علامت اس میں موجود ہے. دن کو 11 بجے ان کو بھوک زیادہ لگتی ہے. یہی علامت سیم سلفر میں بھی ہے. اور میں نے کافی دفعہ اس سے پوچھا کہ زیادہ بھوک کس وقت لگتی ہے، تو اس نے بتایا کہ 11 بجے دن کو. باقی سیم سلفر بیلاڈونا کی طرح جو ٹیوبر مزاج کے لوگ ہوتے ہیں ان میں سرخی، خارش، جلن تینوں چیزیں پائی جاتی ہے. اس کی وجہ ہے کہ شروع میں نے آپ کو بتایا تھا یہ صفراوی مزاج کے ہوتے ہیں. ان کے جسم میں صفرا معمول سے زیادہ ہوتی ہے، اور صفرا گرم خشک ہوتی ہے، اور اس کی وجہ سے سرخی، خارش، جلن اور دانے وغیرہ بنتے ہیں. شدید قبض ان میں ہوتی ہے. آپ کو معلوم کہ سلفر میں شدید، دائمی، پداشی، مستقل قبض ہوتی ہے. وہی قبض آپ کے ٹیوبر میں نظر آئے گی، مگر یہ ابتدائی زندگی میں ہوگی. اور جب ان کی حالت عروج پر ہوگی، زندگی تباہ ہو چکی ہوگی، جسم تباہ ہو چکا ہوگا، تب یہ دائمی دست کے مریض ہو جائیں گے. ٹھیک ہے نا، دائمی دست کے مریض ہو جائیں گے. پاؤں میں جلن، آپ کو معلوم کہ سلفر کے پاؤں جلتے ہیں، اس کے بھی جلتے ہیں. خون کی کمی، کیونکہ کھایا پیا اس کو لگتا نہیں، اس میں خون کی کمی ہوتی ہے. خون کی کمی سے مراد کہ اس کے خون میں جو 4 اخلاط ہیں ان میں سے جو سفید قسم کے جو ذرات جن کو آپ کہتے ہیں بلغم، اس کی کمی ہوتی ہے. تو خون میں کسی ایک مادے کی کمی کو خون کی کمی گنا جاتا ہے. بعض اوقات سرخ مادے کی کمی کو خون کی کمی کہا جاتا ہے، بعض اوقات زرد مادے کی کمی کو خون کی کمی کہہ دیا جاتا ہے، بعض اوقات سفید قسم کے جو ذرات ہوتے ہیں ان کی کمی کو بھی خون کی کمی کہہ دیا جاتا ہے. تو جو ٹیوبر ہے اس میں جو خون کی کمی کے بارے میں ہمارے ہیرو نے کہا کہ ان کے جسم میں خون کی کمی ہوتی ہے اور اس وجہ سے کمزوری ہوتی ہے. تو اس خون کی کمی کا مطلب کہ سفید ذرات کم ہوتے ہیں. باقی نشو و نما میں ہمارے تمام ہیرو نے لکھا کہ ٹیوبر چھوٹے سینے والے، لمبے قد والے ہوتے ہیں، اور میں نے جو ٹیوبر دیکھا چوڑے سینے والا، چھوٹے قد والا. ٹھیک ہے نا.
हो रही है सर जी। अब आपकी भी करनी सर है। आप आराम करें सर जी आप आराम करें सर जी। अब तो ये काफी शुरू टाइम हो गया। में जो मैंने ट्यूबर देखा है वो ना तो लंबे कद का है और ना ही छोटे सीने का, बल्कि वो जो ट्यूबर मैंने देखा है वो छोटे कद का चौड़े सीने का है। तो नशो नुमा में कमी आप कह सकते हैं, ये टीबी के असरात की वजह से हमारे हीरो ने बयान किया है। तो ये आपने बात याद रखनी है जो हमारी तमाम किताबों में लिखी है, जो मैंने बात बयान की है। बाकी नींद इसकी सेम सल्फर की जैसी होती है। ट्यूबर मिजाज के लोगों की नींद रात के वक्त ख्यालात का इज्तिमा और रात के वक्त बेखाबी, बेचैनी, पसीनों की कसरत और दिन के वक्त सोना, खास तौर पर सुबह के वक्त सोना और दोपहर को 1-2 बजे इनका उठने का मामूल होता है। तो सल्फर बल्कि सल्फर से भी बढ़कर होती है। इसको कहते हैं रात को बेखाबी और दिन को सोना, या दिन को ज़्यादा नींद, रात को पसीने ज़्यादा आना। इसको रात को मौसम सरमा में भी पसीने ट्यूबर को ज़्यादा आते हैं और ये अलामत सल्फर में नहीं है कि ट्यूबर मिजाज के लोगों को रात को पसीने इतने ज़्यादा आते हैं कि कपड़े और चादर शराबूर हो जाती है। तो ये इनके अलामतों में से है जो इसको सल्फर से मुमताज़ करते। बाकी भी काफ़ी ज़्यादा अलामत हैं। और हमारे हीरो ने एक बात बयान की है कि सल्फर हमेशा उस शख्स को दवा दी जाएगी जो शख्स ऐसी फैमिली में पैदा हुआ है जिस फैमिली में किसी फर्द को टीबी का मरज हो, उस टीबी के मरज से उसकी मौत हुई हो, उस फैमिली के फर्द को हम ट्यूबर दे सकते हैं, वरना नहीं। ये एक अलामत है जिस पर मैंने पहला केस डील किया था और इस अलामत की मैं अहमियत समझता हूँ, क्योंकि जो ट्यूबर है इसका ये टीबी के, क्योंकि दक या टीबी के जहर से बनी है, तो ये दवा उस फर्द पर इस्तेमाल होगी जिस फर्द की पैदाइश एक ऐसी फैमिली में हुई है जिस फैमिली में कुछ लोगों की जो मौत है वक्तन फवक्तन टीबी से हो रही है, ठीक है ना, तो उसमें इस्तेमाल की जाएगी। तो ये बहुत अच्छी बात है। अब यहाँ पर एक बात याद रखें, जहाँ तक फैमिली हिस्ट्री की बुनियाद पर दवा का इंतखाब करना है का जो तरीक़ेकार है, उस पर मैं कहूँगा कि एक इंसान का जो मजाज अपनी फैमिली के साथ 25% तक इम्कान होते हैं कि उसका मजाज वही हो जो कि उसकी माँ और या उसके बाप का हो, ठीक है ना, 25% तक इम्कान है। तो मगर है कि ज़्यादा इम्कान यही है कि उसका वो मजाज नहीं होगा जो उसकी माँ या बाप का है। तो फैमिली हिस्ट्री से भी बाज़ औक़ात मदद मिल जाती है। हमारे हीरो ने इससे जो टीबी की फैमिली के साथ ताल्लुक़ होना और टीबी का रुझान है, इस पर बड़ी अहमियत इसकी बयान की है। और बाकी इसकी जो शख्सियत मैंने वाज़ेह कर दी है, इसमें जॉर्ज वथालकस का कहना है कि सिर्फ टीबी की फैमिली के साथ होना काफ़ी नहीं, बल्कि उसके अंदर जो मैंने और हमने जो अलामात बयान किए दिमागी, वो भी पाई जानी ज़रूरी है। उसकी तस्दीक कर लिया करें, ठीक है ना। तस्दीक का अमल ये जॉर्ज वथालकस ने भी बताया और आपको मालूम है कि मेरी भी आदत है कि तस्दीक में कर लिया करता हूँ। बाकी रहा ये जो ट्यूबर मिजाज के लोग हैं, ये अमूमन पैदाशी दुबले होते हैं, ये तो पहली बात होगी। ये भुना हुआ गोश्त और आइसक्रीम ज़्यादा पसंद करते। भुने हुए गोश्त का मतलब है कि ये शोरबे के बगैर जो गोश्त होता है ना, वो चाहे वो भुना हुआ हो चाहे वैसे पका हुआ, शोरबे के बगैर ये इसके शैदाई होते हैं और आइसक्रीम इसको ज़्यादा पसंद है। बाकी रहा जहाँ तक दूध का मामला है, तो दूध की मलाई ज़्यादा पसंद है और दूध की चाय ज़्यादा पसंद है, दूध नहीं पीते। और मैंने पूछा क्यों नहीं पीते, तो वो कह रहे, उसका कहना यह था कि वैसे ही नफरत तो नहीं मगर दिल भी नहीं करता पीने को, इससे स्मेल आती है गाय के गोबर की, भैंस को गोबर की स्मेल आती है। तो अब सवाल ये पैदा, तो चाय से, मेरा चाय से फिर नहीं आती होगी, इसलिए वो चाय पी लेते हैं। और हमारी किताबों में ये भी लिखा कि ट्यूबर जो है ना गरम गरम चीज़ें पीना पसंद करता है, ये भी चीज़ है। बाकी रहा जो ट्यूबर मिजाज के लोग हैं उनकी कमी ज़्यादती के बारे में, एक तो एक अक्सर तकलीफ़ात रात के वक्त नींद की हालत में सुबह के वक्त बढ़ती हैं, और दूसरी ये बात है कि इनकी जो तकलीफ़ात हैं वो पल्साटीला की तरह जगह बदलती हैं। जिस तरह ये खुद जगह बदलते हैं, मकान बदलते हैं, महबूब बदलते हैं और अहम चीज़ें बदलते हैं और हर चीज़ बदलते हैं, तो इसी तरह इनकी अलामात जो है ना वो भी जगह बदलती हैं, ठीक है ना। तो इस अलामात में भी अदम इत्मीनान का जो रुझान है।
باقی ان کی جو تکلیفات ہے خشک موسم میں جہاں پر بھی خشک علاقہ خشک موسم ہو اس میں کم ہو جاتی ہے، جس طرح کہ جنگل ہے یا خشک جگہ ہے، اور مرطوب اور ٹھنڈے موسم میں ان کی تکلیفات مرطوب موسم بڑھ جاتی ہے۔ اور یہ ان کو اگر پوچھا جائے کہ موسم کون سا پسند ہے تو ٹیوبر کا کہنا یہ ہوتا ہے کہ مجھے موسم سرما زیادہ پسند ہے۔ اس کی وجہ وہ یہ بیان کرتے ہیں کہ موسم گرما میں ان کو زیادہ تر تکلیفات ہوتی ہیں، خصوصاً دمہ، ٹی بی، الرجی اور گرمی اور رات کے وقت پسینے وغیرہ۔ اور ان کی زیادہ تکلیفات یہ میں نے بتا دیا گرما میں۔ باقی یہ سلفر کی طرح کھلی ہوا پسند کرتے ہیں، بند کمرے سے نفرت ہوتی، کھلی ہوا کے یہ دل دادہ ہوتے ہیں۔ اور تکلیفات کا اچانک سے آنا، اچانک سے چلے جانا، جس طرح کہ یہ خود بڑے تریکھے ہوتے ہیں اور بد مزاج ہوتے ہیں، اس طرح کہ ان کی تکلیفات بھی اچانک آتی ہیں اور اچانک چلی جاتی ہیں۔ درد حرکت سے ان کے زیادہ ہوتے ہیں۔ ویسے تو مجھے لگتا ہے جہاں تک میں نے غور کیا ان پر کہ یہ سلفر کی طرح، جس طرح سلفر ہوتا ہے نا وہ آرام پسند ہوتا ہے، کام پسند نہیں ہوتا، اس طرح میں ٹیوبر بھی یہ آرام پسند ہوتا ہے، کام پسند نہیں ہوتے۔ اگرچہ یہ سفر کے عادی ہوتے ہیں مگر کام کرنا نہیں اتنا پسند کرتے۔ تو میں نے کافی غور فکر کیا تو میں نے اس نتیجے پر پہنچا ہوں کہ یہ آرام پسندی ہوتے ہیں سلفر کی طرح۔ ان کے درد حرکت کرنے سے زیادہ ہوتے ہیں، معمولی حرکت سے مگر مسلسل حرکت سے کم ہو جاتے ہیں۔ باقی گرمائش سے ان کے کچھ درد کم ہوتے ہیں مگر زیادہ تکلیفات موسم گرما میں ان کی بڑھتی ہیں۔ موسیقی سے اور طوفان سے ان کی تکلیفات بڑھتی ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جب کوئی گانا سنتے تو یہ غمگین ہو جاتے ہیں، یہ زندگی سے ہارے ہوئے ہوتے ہیں۔ غم اور دل شکستہ ہونا، مایوس ہونا، برباد ہونا، اور حالانکہ غلطی ان کی ہوتی ہے اور محبوب ان کی غلطی وجہ سے ناراض ہوتا ہے، وہ گانے سن سن کو اوپر سے خود اور زیادہ غمگین ہو جاتا ہے یا نعتیں سن سن کر۔ تو یہ چیز ہوتی ہے موسیقی سے تکلیفات کا بڑھنا۔ طوفان سے تکلیفات کا بڑھنا یہ ہے کہ جب طوفان آتا ہے تو اس وقت موسم ٹھنڈا ہو جاتا ہے اور مرطوب موسم کے وقت ان کی تکلیفات بڑھتی ہیں۔ ویسے بھی کچھ لوگوں کا طوفان کے ساتھ تعلق ہوتا ہے، کچھ کا گرمی سے، کچھ کا سردی سے، کچھ کا سورج کے ساتھ، کچھ کا چاند کے ساتھ، جس طرح کہ میڈورینم کی تکلیفات سورج کے ساتھ بڑھتی کم ہوتی ہیں، اور اس طرح چاند کے ساتھ تعلق ہے سیمیسی فوگا، ہماری کچھ اور ادویہ کا سلفر کا بھی ہے، اس کی تکلیفات کا طوفان کے ساتھ تعلق ہے ٹیوبر کی۔ موسم کی تبدیلی سے حساس ہوتے ہیں، چاہے گرمی سے سردی ہو، سردی سے گرمی ہو، یا گرمیوں میں بادل آ جائے یا سردیوں میں بارش ہو جائے، جب بھی موسم میں کوئی بھی تبدیلی ہوگی نا تو ان کی طبیعت لازمی خراب ہوگی، ان کو بخار ہوگا، زکام ہوگا، بقیہ تکلیفات ہوگی جو کچھ بھی ہے۔ اور دماغی کام کرنے کے یہ نااہل ہوتے ہیں، دماغی کام اتنا نہیں کر سکتے، جس طرح کے سلفر ہے وہ بھی دماغی کام نہیں کر سکتا، یہ بھی ٹیوبر مزاج کے جو لوگ ہوتے ہیں وہ بھی زیادہ دماغی کام نہیں کر سکتے، اور دماغی کام جب کرتے ہیں ان کا سر درد کرتا ہے تو اس کے لیے پھر وہ ٹیوبر استعمال کریں گے تو سر درد ہمیشہ کے لیے غائب ہو جائے گا اگر 1 کی 1 ڈوز لیں گے۔ نیش لیڈر نے ایک واقعہ بیان کیا تھا تو اس میں انہوں نے ذکر کیا وہ لڑکی کا سر درد کرتا تھا، مطالعے کے وقت اس نے ٹیوبر 1 کی 1 خوراک دی تو ساری زندگی کے لیے وہ سر درد ختم ہو گیا، ریپیٹ کرنے کی ضرورت نہ پڑی۔ باقی رہا اوپر تو یہ شخصیت کا میں نے تعارف کر دی، اس طرح کے مزاج کے لوگ ہوتے ہیں۔ اب رہا کہ یہ ٹیوبر کن کن امراض میں مفید ہے، یہاں پر ایک بات یاد رکھے، جو مزاجی دوا ہوتی ہے یہ ہر مرض میں مفید ہوتی ہے، اس کو آپ کسی مرض تک محدود نہیں کر سکتے، کسی زمانے تک اس کو محدود نہیں کر سکتے، اور کسی گہرائی تک یا سطح تک کہیں پر بھی اس کو محدود نہیں کر سکتے۔ جو مزاجی دوا ہوتی ہے اس کا دائرہ اثر ہمیشہ وسیع تر ہوتا ہے اور وہ جسم کے ہر عضو پر اثر انداز ہوتی ہے، اور مزاجی ادویہ جیسے کلکیری کارب کے بارے میں ہمارے ہیرو نے لکھا کہ کلکیری کارب ہر بیماری کا علاج ہے۔ تو یہ بات اس میں دوستو یہ بات ہے کہ جو مزاجی دوا ہوتی ہے اس کا دائرہ اثر ہمیشہ وسیع ہوتا ہے۔ اس میں یہ ہے کہ اگر آپ مریض کی مزاجی دوا نکال لائے، آپ اس کے جسمانی ساخت کے مطابق دوا نکال لائے جس پر میں کام کر رہا ہوں، تو اس میں یہ کہ وہ جو دوا ہوتی ہے اس کی تمام تر تکلیفات، امراض اور اس کے دردوں کو، ہر قسم کی تکلیف کو، چاہے وہ دماغی ہو جسمانی ہو، تمام امراض کو احاطہ کرتی ہے اور ان کو ختم کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔
اب جہاں تک کہ ٹیوبر مزاج کے جو لوگ ہوتے ہیں ان کو عموماً کون کون سے بڑی امراض لگتی ہیں، یہاں پر یہ بات یاد رکھیں کہ ہمارے جو میٹیریا میڈیکا میں جو امراض لکھی ہیں نا، سلفر کی، آرسینک کی، نقص کی، باقی جو امراض ہوتی ہیں، امراض کا تعلق جسم کے ساتھ ہوتا ہے، ان کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس مزاج کے لوگ ان امراض میں گرفتار ہو سکتے ہیں، اس کا یہ مطلب ہوتا ہے۔ اب ہماری کتابوں میں لکھا ہے کہ کچھ یہ بیماریاں سامنے آپ کو نظر آ رہی ہیں، یہ بیماریاں ٹیوبر مزاج کے لوگوں کو لگ سکتی ہیں کیونکہ آزمائش میں یہ سامنے آئی ہیں، مگر اس تک محدود نہیں ہے، اس سے زیادہ بھی لگ سکتی ہیں اور لگ جایا کرتی ہیں۔ تو اضافہ ہو جانا یہ کوئی جو نا میٹیریا میڈیکا کے مخالف نہیں ہے کہ اضافی امراض کے مریض لے کر، فرض کر کے مریض کا مزاج ٹیوبر ہے تو وہ اگر ہماری کتاب میں لکھی ہوئی امراض لے کر آتا ہے تو تب بھی ٹھیک ہے، اگر لکھی ہوئی امراض بھی لے کر آتا ہے، اضافی بھی لے کر آتا ہے تب بھی ٹھیک ہے۔ اب لکھی ہوئی امراض کے بالکل اپوزٹ کبھی بھی وہ مرض نہیں لے کر آئے گا، یہ یاد رکھنا، جو امراض لکھ دی ہیں اس کے اپوزٹ امراض نہیں لے کر آئے گا، اس سے زائد امراض لے کر آئے گا، وہ امراض لے کر آئے گا، یا اس سے کم امراض لے کر آئے گا، اپوزٹ امراض نہیں لے کر آئے گا۔ تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ امراض کی بھی اہمیت ہے، امراض کی بھی اہمیت ہے، اور ہمیں یہ اندازہ ہو جاتا ہے کہ اس مزاج کے لوگ ان امراض میں گرفتار ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ اب یہ جو ابھی ظافر صاحب بات کر رہے تھے کہ امراض کو نکال دینا چاہیے، تو اس کا بھی یہاں پر جواب آ گیا، اور میں نے پڑھا ہے کینٹ کا کاشی رام کے ایک جگہ پر انہوں نے کہا تھا کہ اگرچہ جسمانی علامات کی اتنی اہمیت نہیں، مگر یہ کہ جو پروونگ میں جو آزمائش میں سامنے آ گئی ہیں وہ فضول بھی نہیں ہے۔ ہم اپنی زندگی میں دیکھتے ہیں کہ ایک سلفر مزاج کا لوگ کوئی شخص آتا ہے یا پلسٹیلا مزاج کا آتا ہے، اکثر وہی امراض پیش کرتا ہے جو کہ ہماری کتاب میں لکھی ہیں، تو یہ تو بڑی اچھی بات ہے۔ اگر ہمیں پتا ہوگا کہ پلسٹیلا کی یہ امراض ہے، ارجنٹم کی یہ امراض ہے، سمبوکس کی یہ امراض ہے، ایلیومن کی، ایلومینا کی یہ امراض ہے، تو وہی لے کر آئے تو پھر تو بڑی اچھی بات ہے۔ تو اگرچہ اس کی سب سے آخر پر اہمیت ہے، مگر یہ کہ یہ کہا جائے کہ اس کی کوئی اہمیت ہی نہیں ہے، اہمیت ہے کم، مگر یہ کہنا ہے کہ کوئی اہمیت نہیں ہے تو یہ بات میرا غلط ہو جائے گی۔ اب ٹیوبر مزاج کے جو لوگ ہیں ان کو عموماً کون کون سی امراض لگتی ہے، میں نے جو دیکھا ہے ایک شدید دائمی مشکل دمہ جو کہ موسم گرما میں بند کمرے میں زیادہ ہو جائے، اور اس کے لیے ایلوپیتھی انجیکشن ہر 6 ماہ کے بعد، سال بعد کے بعد لگوانے پڑتے ہیں، اور ٹی بی کا رجحان، اور شدید کھانسی، مٹی سے شدید الرجی اور اس سے چھینکیں آنا، آنکھوں سے پانی آنا، کھانسی وغیرہ، ورم و دماغ میں ورم پڑ جانا جس کی وجہ سے بچے کا سر بڑا ہو جائے، یا بڑے کو اگر ورم دماغ میں تو مسلسل درد رہنا شروع ہو جائے، غدود کا ورم، اس کا مطلب ہے کہ ہاتھوں کے غدود بڑے ہو جانا، گلے کے غدود بڑے ہو جانا، درد کرنا، یا جگر کے غدود بڑے ہو جانا جگر کے ساتھ، تو غدود کے جو ورم ہے، غدود کی تکلیفات ہے، وہ بھی اس میں ٹیوبر دوا میں اور اس کے مریضوں میں پائی جاتی ہے، اور حرام مغز میں ورم آ جانا بھی اس میں بہت زیادہ مشاہدہ ہوا ہے، ہمارے دوا میں بھی لکھا ہے، اور ہم نے ٹیوبر مزاج کے لوگوں میں بھی دیکھا کہ ان کو حرام مغز کا ورم ہو جاتا ہے، حرام مغز کے جگہ پر وہ جگہ خراب ہو جاتے، وہاں سے پیپ نکلنی، مواد نکلنا شروع ہو جاتا ہے، اور گردن کو ہلانا مشکل ہو جاتا ہے، تو بڑی یہ نازک چیز ہے حرام مغز، وہاں پر اس کو ورم آ جاتا ہے۔ شدید ترین قبض یہ بھی ہوتی ہے ان میں، اور میرا خیال ہے کہ سلفر سے زیادہ شدید میں قبض ہوتی ہے، مگر آخری عمر میں پھر اس سلفر کی طرح اس کو دامی اسہال کے بھی یہ مریض بن جاتے ہیں، وہ اس کے زندگی کے آخری لمحے ہوتے ہیں، تو اس میں یہ ہے تو صبح کے وقت سلفر کی طرح دست لگنا یہ ہے۔ کانوں سے پیپ آنے کا رجحان، اس نے کہا تھا کہ بچپن میں آیا کرتی تھی اب نہیں آتی۔ بائیں پھیپھڑے کا خراب ہو جانا، یہ ہمارے ہیرو نے دیکھا کہ ٹیوبر مزاج کے لوگوں کے بائیں پھیپھڑے خراب ہو جایا کرتے ہیں، تو اس لیے یہ ٹی بی میں استعمال ہوتی ہے۔ کینسر تک کا اس میں رجحان ہے، اس وجہ سے اس دوا کی جو مشابہتاً ہماری ایک دوسری دوا ہے اس کا میازم بھی، اس کا میازم ایک ہے، اس میں بھی کینسر کا رجحان اس میں بھی ہے، وہ ہائیڈراسٹس، اور ہائیڈراسٹس مزاج کے لوگ بھی مرنے کی باتیں کرتے رہتے ہیں،
ट्यूबर मिजाज के लोग भी मरने की बातें करते रहते हैं। और कानों के पीछे और जिस्म में दाने वगैरह बनना, और ये अक्सर होता है हैज की कमी या हैज की हद से ज्यादा ज्यादती और हैज के वक्त शदीद दर्द। और जो ट्यूबर मिजाज के लोग होते हैं उनको अमूमन चाइना और हाइपर सल्फ बुखार होता है। तो अगर आप के मरीज का जो मजाज है ट्यूबर है और उसके मजाज से मुराद उसके दिमागी अलामात, उसकी ख्वाहिश नफरत, कमी ज्यादती ये ट्यूबर के साथ मिलती है, और ट्यूबर का जो मरकजी नुक्ता नजर है किसी भी चीज पर मुतमिन ना होना, किसी सूरत में भी राजी ना होना, ये चीज आपने देखी है। तो अगर आपका मजाज ट्यूबर है और उस सूरत में आपकी कोई भी बीमारी है, चाहे वो सर दर्द हो, टीबी हो, एलर्जी हो, दिमाग का वर्म हो, जो भी हो, या नक्सीर हो, जो भी हो, सब का इलाज इसमें मौजूद है। उसको इस्तेमाल करने का तरीका हम बाद में बताते हैं, ठीक है ना। अब यहाँ पर एक गलत फहमी हुई है जो हमारे अताई डॉक्टर जो करते हैं, वो गलत फहमी ये मैं बताने के लिए एक छोटा सा नोट यहाँ पर लिख दिया, उसके बाद मैं इस्तेमाल का तरीका वो बताता हूँ। गलत फहमी ये है कि सिर्फ टीबी के नाम पर ट्यूबर का इस्तेमाल करना ये गलत है। हमारे जितने भी हीरो हैं ना, उन सब ने इस बात की मुखालफत की है, और सबसे शदीद तरीन जो मुखालफत की है ना वो कैंट है। और यही बात मुझे कैंट की अच्छी लगती है कि जहां पर भी वो देखता है ना हमारे जो होम्योपैथी डॉक्टर हैं गलती कर रहे हैं, बस वहां पर ऐसा रगड़ा लगाता है ना, कोई भी नहीं लगाता। मुझे ये कैंट की आदत सबसे ज्यादा अच्छी है, और मैंने कभी भी कैंट की किसी भी नसीहत को छोड़ा नहीं, और ना ही मुझे कभी उसकी कोई नसीहत बुरी लगी, और ना ही कभी उसकी नसीहत कभी असूलों के खिलाफ लगी। मेरा है कि फिलॉसफी पर जितनी मजबूती के साथ कैंट खड़ा है ना, शायद कि कोई दूसरा खड़ा हो, और जितनी अच्छी नसीहत वो करता ना उतनी अच्छी और शायद कि कोई कर सके। बाकी भी अच्छी नसीहत करते हैं, सब करते हैं, हमारे जितने भी हीरो हैं वो सब नसीहतें करते हैं, मगर हमारे डॉक्टर इसके बावजूद भी चलें जी हमारी जिंदगी तो बस इस तरह ही गुजरी है, तो हमने गुजारनी है ना। अब इस तरह से हम क्या कहेंगे, कैंट क्या कह रहा है, नैश क्या कह रहा है, जारवथालकस हनीमन क्या कह रहा है, हमने जो सीखा उस पर ही जिंदगी गुजारनी है। हमारे लिए मुश्किल है उनके तरीके पर चलना। बहरहाल तो इसमें एलन ने और जॉर्ज वथालकस ने और नैश लीडर ने, और जहां तक फिलॉसफी उसका तल्लक है, और बाकी जो हमारे हीरो ने कहा कि सिर्फ टीबी के नाम पर ट्यूबर दवा नहीं देनी चाहिए। हाँ, अगर मरीज का मजाज, उसकी तबीयत, उसकी जिस्मानी साख्त, उसके दिमागी अलामात, ख्वाहिश व नफरत और कमी ज्यादती अगर ट्यूबर के साथ मिलती है, इस दवा के साथ मिलती है जो कि हमारे हीरो ने बयान की है और आपने तस्दीक कर ली है जिस तरह के जॉर्ज वथालकस ने कहा, और आपको यकीन होगा कि सामने जो बैठा शख्स है इसका जो मजाज है और इसकी जो साख्त है वो ट्यूबरक्यूलिनम मजाज के लोगों जैसी है, इसकी पूरी जिंदगी वैसी है, तो तब आप उसके टीबी के दूर करने के लिए, टीबी का मर्ज दूर करने के लिए ये ट्यूबरक्यूलिनम जो दवा है ना ये इस्तेमाल कर सकते हैं, वरना नहीं इस्तेमाल कर सकते। बाकी इसमें एक और बात है कि हमारी ये दवा किस दवा के ज्यादातर करीब है, वो शुरू में मैंने बयान कर दिया। मेरे नजदीक सल्फर के सबसे ज्यादा करीब है, और नैश लीडर का कहना है कि सुरैनम, और जो ना दूसरा एलन उसका कहना है हाइड्रास्टिस और सल्फर। तो जहां तक हाइड्रास्टिस का है वो भी काफी करीब तर बनती है, और सुरैनम वो भी बनती है, दोनों का मियाजे में एक है, मगर एक इतनी नहीं, सल्फर सबसे ज्यादा करीब है। आप अलामात भी देख लें सल्फर की, और इसकी काफी हद तक मिलती जुलती है। आगे आ जाए कि अगर आपको मालूम होगा कि आपके मरीज का मजाज ट्यूबरक्यूलिनम है, या ये आपको मालूम होगा कि मेरा मजाज ट्यूबर है, तो आपने ये ट्यूबर दवा इस्तेमाल कैसे करनी है। हमारे अक्सर दोस्त जो डॉक्टर हजरात, वो भी जो स्टूडेंट है, वैसे जो लवर है, वैसे नए आने वाले जितने भी है, वो सब ये जरूर पूछते हैं कि ये दवा इस्तेमाल कैसे करनी है। तो उसमें दोस्तों सबसे पहली बात है कि ज्यादा बड़ी ताकत में दवा को इस्तेमाल न करें। दवा अगर बिलमिसल हुई और आपका इंतहाब ठीक हुआ, छोटी ताकत में भी अच्छा ही असर देगी। जो CM में उसने देना वो भी 1 में देगी। अब ट्यूबर अगर आपको मालूम है कि आपके मरीज का जो मजाज है या आपका जो मजाज है ट्यूबर है, और इसके साथ आपको कोई तकलीफ है, दमा है, सर दर्द है,
یا حیض کی زیادتی ہے یا ویسے آپ کی جو زندگی جو برباد ہو رہی ہے، آپ کو اپنے اخلاقیات آپ اس سے تنگ ہے، یا شریر قبض ہے، یا جو بھی مرض ہے، الرجی ہے، یا اس کے علاوہ جتنے بھی ہیں، تو ان سب کے لیے آپ یہ دوا استعمال کر سکتے ہیں۔ استعمال کرنے کا طریقہ کار یہ ہے کہ اگر آپ نے 1 نم میں یہ استعمال کرنی ہے، اس کا طریقہ کار ہے کہ ٹیوبر 1 نم لیں، اس کی صرف ایک ہی ڈوز استعمال کرنی ہے، 1 کپ پانی لیں، اس میں قطرہ ڈالیں اور اس کو پی لیں۔ اور دوبارہ دوسری خوراک کب لینی ہے، تو اس میں یہ کہ کم از کم تو میرا حال 1 مہینہ تو آپ کو ویٹ کرنا پڑے گا، اس سے پہلے آپ دوسری خوراک نہیں لے سکتے، اور یہ انتظار 8 ماہ تک بھی یا ہو سکتا ہے پوری زندگی تک بھی جائے۔ دوسری خوراک تب لینی ہے جب آپ کی تکلیفات دوبارہ لوٹ کر آئیں۔ اگر فرض کر لیں 2 ماہ بعد لوٹ کر آتی ہے، 3 ماہ بعد، 4 ماہ بعد، 8 ماہ بعد، 10 ماہ بعد یا سال بعد دوبارہ تکلیفات لوٹ کر آتی ہیں، تو اس وقت دوبارہ آپ لے سکتے ہیں۔ یعنی ضرورت کے طور پر، ضرورت کے طریقے پر آپ نے استعمال کرنا۔ یہ ہومیو جو دوا ہوتی ہے یہ طب یونانی اور ایلوپیتھی کی طرح نہیں کہ آپ تھوک کے حساب سے یہ دوا لے سکتے ہیں، ایسا نہیں ہے۔ آپ نے ایک ڈوز لینی ہے اور آپ اس پوٹینسی کے لحاظ سے اس کا ویٹ کرنا ہے۔ اب 1 نم پوٹینسی ہے، اس کا مہینوں کے حساب سے ویٹ ہوتا ہے۔ اگر 200 پوٹینسی ہے تو اس کا ہفتوں کے حساب سے ویٹ ہوتا ہے، اور دوسری خوراک تب لینی ہے جب ضرورت پیش آئے، ورنہ نہیں لینی۔ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ ضرورت پیش نہ آئے دوسری خوراک کی بھی۔ اور اگر یہ جو کہا جاتا نا کہ بس 1 نم کی ایک آج لے لیں، ایک 5 دن بعد لے لیں، ایک 10 دن بعد لیں، ایک اس ہفتے لے لیں، ایک آگے والے ہفتے میں، تو یہ غلط طریقہ کار ہے، ٹھیک ہے نا۔ ویسے بھی یہ جو کیونکہ ایک زہر سے دوا بنی ہے تو اس طرح کی جو ادویہ ہے نا وہ جلدی ریپیٹ نہیں کرنی چاہیے۔ اگر 200 پہ لینی ہے اس کی ایک ڈوز لیں، اور کم از کم 7 ڈے ویٹ کریں۔ 7 ڈیز سے پہلے آپ اس کی دوسری ڈوز نہیں لے سکتے، چاہے ضرورت بھی پڑ جائے تب بھی نہیں لے سکتے۔ جو منیمم جو وقفہ ہے نا وہ 1 ہفتہ ہوگا، اور میکسیمم یہ 8 ہفتوں تک اس کا انتظار جا سکتا ہے۔ اور دوسری ڈوز آپ نے تب لینی جب آپ کو ضرورت پیش آئے، اور ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ ضرورت پیش نہ بھی آئے۔ باقی رہا اس دوا کی 30 پوٹینسی، وہ نہیں آپ نے استعمال کرنی، کیونکہ اس سے تکلیفات بڑھ جاتی ہے، کام نہیں ہوتی۔ اس سے نیچے والی بھی نہیں استعمال کرنی۔ میں نے ایک کتاب میں پڑھا، انہوں نے بتایا کہ اس کو 3x میں اور 6x میں اور کچھ طاقت بتائی تھی۔ انہوں نے کہا تھا کہ ہر بیماری میں، ہر ٹی بی کے مریض کو میں یہ طاقت دیتا ہوں، تو وہ غلط ہے، وہ ٹھیک نہیں ہے۔ اس کو 30 اور سے نیچے والی طاقت میں کبھی بھی اس کو استعمال نہیں کرنا، ہمیشہ 200 1 نم، اور سب سے بیسٹ اس کی جو پوٹینسی ہے وہ 1 نم ہے، اور یہ ہے جو کاشر ہے اس کا یہ کہنا ہے۔ باقی دوستو جو خلاصہ تھا تمام جو ہمارے میٹیریل میں لکھا، ہمارے جو ہیرو ہیں انہوں نے اس دوا کے بارے میں جو خلاصہ بیان کیا اپنی کتابوں میں، کینٹ نے، ایلن نے، نیش نے، جارج بتھالکس نے، لپی نے جو کچھ بیان کیا، یا ہمارے جو دوست صاحب بیان کرتے رہتے ہیں، یا جو میرا اپنا تجربہ ہے، یا جو میں نے خود ٹیوبر کے پاس بیٹھ کر جو علامات حاصل کی، ان سب کو میں خلاصہ پیش کر دیا۔ اب ہم شروع کرتے ہیں اپنی جو نا اس کو عبارت پڑھنا۔ تو دوستو کاشر ہم سائیکلوپیڈیا سے پڑھے، کون پڑھے گا؟ کہ سب سو گئے ہیں؟ نہیں سر اٹھے ہوئے ہیں، کیوں سو گئے؟ چلیں پھر شروع ہو جائیں۔ اکثر سو گئے خالد صاحب آج کا جو لیکچر ہے بڑا مزیدار ہے۔ نہیں واقعی یہ بہت زبردست ہے، یہ کئی لوگوں کی تو آنکھیں کھل گئی ہوں گی جو آپ کا یہ آپ نے خلاصہ بیان کیا۔ انشاءاللہ یہ خلاصہ بڑے اچھا ہے، اور 6 گھنٹے مسلسل مجھے لگے ہیں۔ یہ واقعی محنت ہے جی آپ کی، بہت زبردست جی خالد صاحب، بہت زبردست۔ اور چوڑی یعنی اس کی چیسٹ والی جو بات ہے نا سر، اس سے بہت بڑی ایک کھڑکی کھلی ہے۔ کس کی؟ کون سی بات؟ سر یہ جو چھوٹے قد کے ہوتے ہیں ٹیوبر آپ نے جو نوٹ کیا ہے، اور تنگ چھاتی کے علاوہ کھلی چھاتی کے، اس کا مطلب پتا کیا کہ یہ قد یہ کوئی حرف آخر نہیں ہے، ٹھیک ہے نا؟ جی سر میرے پاس نا اس کی ٹیوبر کی ایک پوری فیملی آتی ہے، اور میں بڑا کنفیوز تھا۔ آج وہ کنفیوژن جو ہے وہ دور ہوئی ہے
क्योंकि वो जो आप बात कर रहे हैं ना हिस्ट्री पे, तो वो हिस्ट्री पे डेफिनेटली इससे पहले आपके साथ आपके जेरे आने से पहले तो ऐसे हम लोग करते थे, तो उनको मैं अच्छा ट्यूबर देता था, वो ठीक होते थे। तो ये हमारा कंफ्यूजन थी कि हमने किताबों में यही पढ़ा है, तो उनमें तो छोटे कद के भी हैं और भारी जिस्म के भी, वो किस तरह ठीक हो रहे हैं। तो आज अल्हम्दुलिल्लाह इस लेक्चर के दौरान वो कंफ्यूजन मेरी दूर हुई है। दूसरा, हमारे जो कुछ दोस्त हैं जो यूट्यूब पर जो ना गलत गाइड कर रहे हैं लोगों को पोटेंसी के हवाले से, बीमारी के हवाले से, हर एक ने बस ये शुरू किया है कि ये इस बीमारी में जो मौसर है, इफेक्टिव है, इसमें इफेक्टिव है, इसमें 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 इसमें। तो दोस्तों देखें, जो भी दवा है वो इसीलिए होमियो में आई है कि वो मौसर है, ठीक है ना, मगर आपने उसको किसी बीमारी में इस्तेमाल करना है, किसी उसूल पर इस्तेमाल करना है। अब ये कहना ये इस बीमारी में मौसर है, इसमें तो इसमें पर आप ये कह दें कि सल्फर हर बीमारी में मौसर है, आप दूसरी अदवी की तरफ कैसे क्यों भाग रहे हैं बगैर किसी उसूल के, बगैर किसी वजह के, बगैर किसी अथेंटिक दलील के। बस कह दें इस बीमारी मौसर है, इसमें मौसर है, इसमें मौसर है, तो ये तो बात गलत है ना। फिर ये पोटेंसी के बारे में गलत गाइड किया जा रहा है। ये अब यूट्यूब पर तो लोगों को तो नहीं पता, डॉक्टर गाइड कर रहे हैं, डॉक्टर साहब गाइड कर रहे हैं, मगर उनको ये और लोगों को नहीं पता कि होम्योपैथी फिलासफी के खिलाफ है, या होम्योपैथी के जो हीरो हैं, कैंट है, जिस तरह ये नैश है, या हमारे वैसे जो भी हीरो गुजरे हैं, उन सब के खिलाफ बयान किया जा रहा है, प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। ये तो फिर बदनाम करने वाली होमियो की बात होगी ना। मरीज जब उसके बयान पर दवा ले लेगा तो फिर उसको आराम ना आएगा, तो इल्जाम किस पर आएगा? होम्योपैथी पर इल्जाम आएगा। उसने तो ये तो नहीं कहना सबसे ज्यादा इंडियन डॉक्टर्स कर रहे हैं। तो ये चीज मैंने आज जितने भी सल्फर इस पर ट्यूबर पर लेक्चर है मैंने सुने हैं, मैंने देखा है कि वो कर क्या रहे हैं, सब कुछ हमारे हीरो के खिलाफ बयान कर रहे हैं। तो ये भी बदनामी है ना हमारी होम्योपैथी की, इसमें नुकसान है हमारा। जी सर, बिल्कुल सर। चले दोस्तों, शुरू करें काशीराम साइक्लोपीडिया से, इसको पढ़ते हैं फिर इख्तिताम करते हैं हमारा, क्योंकि काशीराम से ही हमारे लेक्चर की शुरुआत है और उस पर इख्तिताम होगा। कौन पढ़ेगा दोस्त? इरफान, आप पढ़े, है किताब पास? जी सर। हाँ जी सर। हाँ पढ़े जी। मरीज के थूक से हासिल किया हुआ दग का जहर। ट्यूबरकुलिनम जिस कदर पुरानी दवा है, इसी कदर इसको नहीं समझना चाहिए, क्योंकि इस वक्त तक मुकम्मल आजमाइशी अलामात इस दवा की तंदुरुस्त इंसानों पर हासिल नहीं की गई, बल्कि इस दवा को हमेशा मरीजों पर ही इस्तेमाल करके इनसे अलामात हासिल की गई हैं। यह महज तजर्बा की बिना पर दूसरे मुआलजीन की तरह होम्योपैथिक मुआलजीन ने भी इसको इस्तेमाल किया। डॉक्टर कैंट ने एक दफा इस दवा की आजमाइश अपने ऊपर करनी चाहिए, मगर वो ना कर सके। मुश्किल ये है कि ये दवा इस कदर अमीक असर करने वाली है कि कोई इंसान दीदा व दनस्ता इस दवा की आजमाइश अपने ऊपर करने की जरूरत नहीं करता। दोस्तों, जहां तक इस दवा की आजमाइश है तो अभी तक इसकी पूरी आजमाइश नहीं, और इतनी ज्यादा अलामात कहाँ से आई ये हमने ट्यूबर मजाज के जितने भी लोग हैं उन सब से जमा की हैं। आपने, मैंने, हमारे हीरो ने, कुछ काशीराम ने, कुछ कैंट ने, कुछ जॉर्ज बथालकस ने, कुछ जो ना नैश लीडर ने, और कुछ बर्नट ने, कुछ बाकी जो हमारे जितने भी हीरो ना, उन सब ने ये ट्यूबर मजाज के लोगों से सब अलामात हासिल किए। जिस तरह मैंने ट्यूबर के पास उसका इंटरव्यू मैंने 4 दफा खालिद साहब इंटरव्यू लिया है ट्यूबर मजाज का, 4 दफा। जी सर, बहुत खूब। और इस दवा को मैंने मेरा 70-80 मरतबा से ज्यादा पढ़ा हुआ है, और 4 दफा मैंने उसका इंटरव्यू लिया और उसकी जिंदगी को मैंने ऑब्जर्व किया, और ये सब आपके सामने जो खुलासा पेश किया, ये ऐसे नहीं आ गया कि इस बीमारी में मौसर है, इसमें मौसर है। ये अब तकिया कलाम बन गया ना हमारे डॉक्टरों का, तो लोग भी हैरान होते हैं कि ये कैसे मौसर है, फिर वो इस्तेमाल करते हैं, फायदा होता नहीं। वो एक लेक्चर मैंने अपलोड किया, वो कहते सर ये क्या है, इसका मतलब होमियो तो बड़ी मुश्किल है। तो मैंने कहा आपने वही सुने हैं ना, असल होमियो तो आपने सुनी नहीं। चलें जी, और इसकी अलामात आजमाइश से नहीं बल्कि इसके मरीजों से ली गई हैं, टीबी के मरीजों से ली गई है, ठीक है ना, ये बात। आगे जी।
जी, ट्यूबरकुलिनम की जिस कदर अक़साम राइजुल वक़्त हैं, इन सब की अलामात एक ही जगह मुख्तलिफ तरीकों से इकट्ठी की गई हैं। वो इस कदर ज्यादा मखलूत हो गई हैं कि हर कोई मुआलिज एक दूसरे की किसी किस्म से तफरीक नहीं कर सकता और हर एक शख्स अपने अपने ख्याल के बामौजब एक या दूसरी किस्म को इस्तेमाल कर रहा है। डॉक्टर सवान ने अपनी ट्यूबरकुलिन फेफड़े की दग के मवाद से तैयार की थी और इसी को वो इस्तेमाल करते रहे और इसी तैयारशुदा दवा का नाम उन्होंने ट्यूबरकुलिनम रखा। डॉक्टर बर्नट ने फेफड़े के मौजूदा हिस्सा की दीवारों से इसको हासिल किया और जिसका नाम उन्होंने बेसिलिनम रखा और वो इसी चीज को इस्तेमाल करते रहे। कैंट ने मवेशियों के सिली गदूतों से जहर हासिल किया और इस दवा का नाम उन्होंने ट्यूबरकुलिनम बोविनम रखा। इसी तरह से किसी दूसरे साहब ने मुर्गों की सिली रेशों से मवाद हासिल करके एक दवा तैयार की जिसका नाम उन्होंने अद्यारी रखा। कोच की लिम्फी ट्यूबरकुलिनम के नाम से मशहूर है और इसकी भी कई साख्त आ रही हैं। गर्जे के इस वक्त ट्यूबरकुलिनम की इस कदर साख्त है कि ये कहना मुश्किल हो गया है कि कौन सी अलामत दवा की किस साख्त के मुताल्लिक है। अच्छा सर, ये इसकी मुख्तलिफ क्या मामला थे आप बताएं। इसमें ये है कि हमारे ये जो सीनियर हैं उन्होंने जब इसको शुरू में बनाया था तो सब ने असल में बनाया तो इसको टीबी के मरीज से ही लेकर बनाया था। तो मुख्तलिफ चीज़ें उन्होंने, किसी ने थूक, किसी ने जहर, किसी ने और चीज़ें इस्तेमाल की। तो सब की जो अलामात है ना वो एक दूसरे से मिलती जुलती हैं। फिल वक्त हमारे पास जो ट्यूबरकुलिनम है जो कंपनियों की बनी हुई है ये और बाकी जो हमारे हीरो उसके बारे में एक जुमला लिखा है वो मैं आपको बताता हूँ। हमारा जो हीरो है एलन का कहना है कि ये हमारे जितने भी ट्यूबर हमारे पास मौजूद है ये सब मोतबर है, मुसनद है और जितनी भी ट्यूबर है ये गिनाई जाती है, सब की अलामात एक जैसी है। तो इसमें कोई फर्क नहीं पड़ता। इसमें कोई अब जहन में ये शक ना लेकर आना कि जो अलामात आपको लिखी मिलती हैं ये हो सकता है किसी और ट्यूबर दवा की हो और जो जिसकी आजमाइश होकर हमारे पास पहुंची कोई और हो, ये बात नहीं। सेम जो लिखा है वही दवा हमारे पास मौजूद है, इसमें डाउट की कोई गुंजाइश नहीं। बाकी अलग-अलग तरीकों से बनी है मगर ये कन्फर्म है कि ये टीबी के जहर से बनी है, ठीक है ना, उसके मवाद से बनाई गई है। इस पर मजीद वजाहत आगे काशिराम करेगा। पढ़ें जी। न्यूयॉर्क के डॉक्टर सैमुअल सवान पहले मुआलिज थे जिन्होंने होम्योपैथिक दुनिया में ट्यूबरकुलिनम के तजुर्बात पेश किए। सवान मज़कूरा बाला नहायत ऊंची ताकतों के दिलदादा और इस्तेमाल कुरिंदा थे। वो ऐसी बातें पेश करते थे जिसके मतलब इनके अहबाब इनका मजाक उड़ाते थे, मगर वो जो बात पेश किया करते थे इसके अंदर एक सच्चाई होती थी जिसको इनके रफीक जल्द न समझ सकते थे। ट्यूबरकुलिनम इस कदर कामयाबी उन्होंने हासिल की कि वो पुकार कर कहने लगे वो दवा जो बीमारी के जहर से बनाई जाए इस बीमारी को दूर कर देती है जिस बीमारी ने इस जहर को पैदा किया हो। साख्ता जहर यानी दवा को नहायत और ऊंची ताकत में इस्तेमाल किया जाए सिवाय इस एक बीमारी फर्दन के जिससे वो जहर हासिल किया गया हो। इसकी सर क्या थोड़ी दोस्तों ये ना हमारे ये जो इनका कहना है ना कि किसी कोई शख्स बीमार हो और उसकी दवा ना मिल रही हो तो उसके जिस्म से निकलने वाला किसी जगह से कोई रतूबत ली जाए उससे आगे पोटेंसी बनाकर इस्तेमाल की जाए तो उससे अब इसमें बात ये कर रहे हैं कि जिस बीमार से आपने वो रतूबत ली है ना वो इस जो पोटेंसी आपने बनाई है इस दवा से वो खुद शफायाब नहीं होगा जिसके बीमार से आपने ली है, इसकी तरह के दूसरे मरीज शफायाब हो जाएंगे। आगे काशिराम कह रहा है कि ये बात गलत है, ये जो ऊपर बताएगी गलत है। उस वजह के काशिराम ने 3 दफा इस तरह हुआ है कि एक मरीज की दवा न मिल सकी तो आपने 3 मरीजों की दवा न मिल सकी, तीनों मरीजों की उन्होंने मवाद लिए, उनको पोटेंसी बनाकर होम्योपैथी दवा बनाकर तीनों को दी। वही जो दवा है तो वो तीनों को आराम आया, जिससे पता चलता है कि उस मरीज को जिसके मवाद से लेकर बनाएंगे उसको भी आराम आएगा, बाकियों को भी आएगा, सबको आएगा। ये तफरीक नहीं। मैं खुद भी इसका एक्सपीरियंस कर चुका हूँ फैक्चुअल के एक मरीज से, तो ये होता है इस तरह, वो मरीज भी ठीक होता है जिससे मवाद लिया हो। हाँ, आगे काशिरम लिख भी रहा। जहां तक डॉक्टर सवान का ख्याल है कि किसी बीमारी से हासिल करदा जहर इस खास शख्सी बीमारी को रफा नहीं कर सकता, मैं मानने के लिए तैयार नहीं हूं, क्योंकि मुझे खुद 1-2 मौकों पर ऐसी ही दवा बनाकर इसी मरीज पर इस्तेमाल करने का इत्तेफाक हुआ है
اور میں نے اس سے بہترین نتائج حاصل کیے ہیں۔ ایک بچہ باعمر 6 سال کے کھیلتے کھیلتے پاؤں میں ایک پرانی کیل لگ گئی، رات کو بخار آ گیا اور ایک قزازی کیفیت پیدا ہو گئی۔ قابل ترین ایلوپیتھک ڈاکٹر صاحبان اس بچہ کی حالت کو درست نہ کر سکے۔ میں نے رات کے 2 بجے بچہ کو دیکھا، بچہ قزازی کی حالت میں تھا، ہاتھ پاؤں ٹھنڈے ہو چکے تھے اور موت سامنے نظر آ رہی تھی۔ بچہ کے منہ سے رال ٹپک رہی تھی۔ میں نے اس کی رال کو ہومیوپیتھک طریقہ سے بنانا شروع کیا۔ جب نمبر 30 پر پہنچا تو اسی کی 3 خوراکیں بچہ کو ہر 4 گھنٹہ بعد بچہ کی تمام تکالیف رفع ہو گئی۔ سوام کی دوسری بات کے متعلق کہ بشرطے کہ وہ نہایت اونچی طاقتوں میں دی جائے، مجھے پورا اتفاق ہے، کیونکہ میرا ذاتی تجربہ ہے کہ اس قسم کی ادویہ اونچی طاقتوں ہی میں بہترین فیل کرتی ہیں اور ان کا کوئی اثر ماں بعد مریض میں باقی موجود نہیں رہتا۔ اب یہاں پر جو اونچی بات کہہ رہے ہیں نا، یہ اونچی طاقت 200 سے شروع ہوتی ہے، ٹھیک ہے نا، 200 سے۔ جب یہ کاشیرام کہے نا اونچی طاقت، اس کا مطلب 200 ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ چلو جی، آمدن برسر مطلب ٹیوبرکلوزم کے متعلق جس قدر لٹریچر ہمیں ملتا ہے، اس سے پتہ چلتا ہے کہ تمام اقسام محض تجربہ کی بنا پر استعمال کی گئی ہیں، لیکن باوجود اس کے میں یہ کہنے سے باز نہیں رہ سکتا کہ ٹیوبرکلوزم ایک بہترین دوا ثابت ہوئی ہے، جس کے بغیر شاید بہت سے مریض قبل از وقت راہی عدم ہوتے۔ ٹی بی کے، دمے کے اور سر درد کے بے شمار مریض اس دوا سے شفایاب ہوئے ہیں، اور دماغ میں ورم کے جو مریض ہیں وہ بھی بے شمار اس سے شفایاب ہوئے، ڈفتیریا کے جن کے گلے خراب ہو جاتے، سوج جاتے، وہ بھی، اور اس کے علاوہ بھی کئی امراض میں گرفتار مریض اس دوا سے شفایاب ہوئے ہیں، بشرطے کہ مریض کا مزاج اور طبیعت اس دوا کے ساتھ ملتی ہوں، یعنی اس کے دماغی علامات، خواہش و نفرت، کمی زیادتی، ٹھیک ہے نا۔ چلے جی، جی، ڈاکٹر برنر کی کتاب کنجکشن نامی کو بغور دیکھا جائے تو معلوم ہوتا ہے کہ انہوں نے آغاز دک میں اس کو نہایت یقینی پایا ہے۔ دک کے دوران میں یا دک کے دوسری اور تیسری حالت میں گویا دوا بعض حالتوں میں مریض کو شفا دیتی ہے، تاہم اس کا اثر دوسرے اور تیسرے درجے میں اس قدر یقینی نہیں جس قدر کے آغاز میں۔ ٹی بی کے مریض میں اس کا اچھا اثر ہے، ٹی بی مرض میں۔ چلو جی، ٹیوبرکلوزم کے تجربات ہمیں دنیا کے میڈیکل میگزینوں میں بجا بکھرے ہوئے ملتے ہیں، اور جتنا زیادہ ان کا مطالعہ کیا جائے اتنا ہی زیادہ ٹیوبرکلوزم ایک عجیب و غریب دوا معلوم ہوتی ہے۔ ڈاکٹر برنٹ نے ٹیوبرکلوزم کے استعمال کے لیے جہاں اور بہت سی کتابیں لکھی ہیں، وہاں یہ بھی بتایا ہے کہ یہ دوا ان مزاجوں کے لیے مفید ہے جن مزاجوں میں دک کا اثر ہو۔ ایسے مزاجوں کا کنسپٹیو کانسٹیٹیوشن لکھتے ہیں، یہ مزاج کیسے ہوتے ہیں، ان کی تھوڑی سی تشریح کرنا ناظرین کی دلچسپی کے لیے خالد ضروری صاحب، ہے۔ جب میں نے نمبر پہلے 1 دفعہ مزاجوں کی بات کی تھی نا فیس بک پر، تو ہمارے بڑے بڑے جو فن خواہ ڈاکٹر ہیں نا ہمارے پاکستان کے، انہوں نے کہا تھا کہ صابری صاحب آپ نے یہ مزاج کہاں سے لے آئے ہومیوپیتھی میں؟ تو میں نے ان کو کہا تھا کہ سر آپ ایک دفعہ صرف کینٹ پڑھ کر دیکھ لیں، ایک دفعہ، اگر آپ نے زندگی میں اگر ایک دفعہ کینٹ پڑھی ہو تو آپ کو شاید کہ علم ہو، ورنہ مجھے لگتا ہے کہ آپ نے ایک دفعہ کینٹ پڑھی نہیں ہے۔ یا ایک کو میں نے کہا تھا کہ سر آپ نے زندگی میں اگر کوئی مٹیری مٹیکا پڑھا ہوتا نا تو آپ یہ سوال، یہ اعتراض ہی نہ مجھ پر کرتے، اور یہ اعتراض میرا 20-25 کے قریب لوگوں نے مجھ پر کیا تھا، اور جب ان کی آنکھیں کھلی نا، کسی ایک دو دویے کا مطالعہ کیا تو پھر ان کو سمجھ آیا۔ اب دیکھیں یہ اس ٹیوبر کے بارے میں کہہ رہے ہیں مزاج، یہاں پر نیش لیڈر بھی کہہ رہا ہے، ایلن بھی کہہ رہا ہے، کینٹ بھی کہہ رہا ہے، سب کہہ رہے ہیں مزاج ملتا ہو، طبیعت ملتی ہو، تب ویسے نہیں۔ میں نے حیران ہوا تھا کہ یہ جو ہمارے ڈاکٹر ہیں سند یافتہ عطائی ڈاکٹر، سند یافتہ عطائی ڈاکٹر، تو بندہ ان کو پھر کیا کہے خالد صاحب؟ سر جو کہہ دیا آپ نے سند یافتہ عطائی ڈاکٹر، یہی کہہ سکتے ہیں آپ؟ یہی بس کہہ سکتے ہیں۔ اور ایک اور جملہ کہ ایک دفعہ بس کوئی بھی مٹیریل مڈیکا اللہ کا نام لے کر اللہ کے واسطے کوئی ایک مٹیریل مڈیکا پڑھ لے جناب، یہی کہہ سکتے ہیں۔ اور تعصب سے پاک ہو کے پھر پڑھے۔ پھر اس کے بعد سب خاموش
وہ کہتے بات کافی اتنے چلیں جی آگے. جی نمبر 1 وہ انسان جو بار بار ایک ہی قسم کے مرض میں مبتلا ہو جاتے ہوں اور ہر تھوڑے وقت کے بعد ان کو اپنے ڈاکٹر کے پاس اس کے علاج کے لیے دوڑنا پڑتا ہو. نمبر 2 لمبے پتلے تنگ سینہ والے انسان جو جلد جلد بڑھیں. نمبر 3 وہ انسان جن کی خاندانی ہسٹری میں دیکھ یا مزمن کھانسی یا فلوریسی موجود ہو. نمبر 4 وہ انسان جن کو ہمیشہ تھوڑی سی ٹھنڈی ہوا لگنے سے یا سردی سے نزلہ ہو جاتا ہو اور ہر نزلہ سینہ پر آ کر اثر کرتا ہو. ڈاکٹر برنٹ کے خیال کے مطابق یہی انسان ہے جن پر ٹیوبرکلینم بہترین اثر کر سکتی ہے، مگر مریضوں پر تجربہ نے یہ سکھایا ہے کہ ٹیوبرکلینم دنیا کی ہر بیماری کی ہر نمود میں دوا ہو سکتی ہے. ہاں جی، یہ وہی بات جو میں نے شروع میں کی ہے کہ دنیا کی ہر بیماری اس سے ختم ہو سکتی ہے اگر مریض کا مزاج، اس کی طبیعت ٹیوبر کے ساتھ ملتی ہے تب. باقی رہا کہ ٹیوبر شخصیت کی جو پہچان ہے، انہوں نے تو 4 علامتیں بیان کی ہے اور میں نے کافی زیادہ شروع میں علامتیں بیان کر دی ہے، تو آپ دیکھ لیں اور اس سے آسانی ہو جائے گی. خالد صاحب شروع میں جب میں نے پڑھا تھا تو مجھے یہ لگا تھا کہ یہ 4 علیحدہ علیحدہ انسان ہے شروع میں. اب آ کر پتہ چلا یہ ایک ہی انسان کی 4 صفتیں ہیں اور وہ بھی ادھوری 4 صفتیں ہیں، اور 4 صفتوں سے نہیں پتہ چلتا کہ ٹیوبر ہے یا نہیں، کیونکہ یہ اور بھی کئی ادویہ میں ہے. یعنی ادھورا بیان ہو گیا نا. اور جب بھی کوئی بات ہے آپ یاد رکھیں، ادھورا علم گمراہ کر دیتا ہے. ادھورا علم گمراہ کر دیتا ہے. یہ بات بھی ٹھیک ہے، لیکن سر انہوں نے پھر بھی کوشش کی ہے اور ان کا مزاج کے بارے میں بتانے کی کوشش کی ہے. ہاں جی چلیں جی عرفان بھائی پڑھے. جی بشرطے کے ٹیوبرکلینم کی علامات اور گرد و نواحی حالات ٹیوبرکلینم کے لیے موجود ہوں. مفصلہ ذیل کیس ہومیوپیتھک ریکارڈ 1901 کی فائل میں سے لیے گئے ہیں جو ڈاکٹر نیبل نے پیش کیے تھے. نمبر 1 ایک لڑکا باعمر 13 سال کو ڈفتیریا خناک تھا جس کے ساتھ نہایت شدید قسم کا درد سر تھا جو گردن سے چاند کو جاتا تھا. اس کے ساتھ گردن کی پشت اور گدی میں ورم تھا. معلوم ایسا ہوتا تھا کہ یہ درد اور ورم کان کے درمیانی حصہ کی تکلیف کی وجہ سے ہے. مختلف دوائیں 7 ہفتہ تک برابر دی گئیں، کوئی فائدہ نہ ہوا. کان کے درمیانی حصہ کو چیرا گیا، ذرا سا مواد ایک آدھ دن نکلا. ڈاکٹر نیبل نے دیکھا کہ چہرہ پھولا ہوا ہے، زبان نابی سرخ اور جڑ میں سفید تھی. جبڑے کے جوڑ میں وہ ورم تھا مگر حد سے زیادہ دبانے پر بھی کسی قسم کی تکلیف نہ ہوتی تھی. گدی اور گردن کا ورم ریڑھ کے ستون کی 9ویں گریا تک تھا. گردن ایک طرف مڑی ہوئی تھی. اگر لڑکا اپنا سر ہلانا چاہتا تھا اسے دونوں ہاتھوں سے پکڑ کر آہستہ آہستہ سر کو گھمانا پڑتا تھا، لیکن اس پر بھی اس کو بہت درد ہوتا تھا اور چہرہ کسی قدر بدبوزا ہو جاتا. یہ کیفیت اس وقت تک رہتی جب تک سر اس جگہ نہ پہنچ جاتا جہاں لڑکا رکھنا چاہتا تھا. گردن کی پہلی، دوسری یا تیسری گریا ذرا سے چھونے سے بہت درد کرتی تھی. ان گریوں پر کی جلد سرخ تھی اور ہڈیاں متورم. گردن کے غدود بڑے ہوئے. اب تشخیص یہ ہوئی کہ گردن کی گریوں میں دگ کا تاثر ہے. ٹیوبرکلینم 1000 دیا گیا. دوا دینے کے 2 دن بعد لڑکا اپنی گردن آسانی سے ہلا سکتا تھا. گردن کا ورم کم ہو گیا، بھوک اوت کر آئی اور تھوڑے ہی وقت میں وہ بستر سے باہر آ گیا اور دوڑنے بھاگنے لگا. دعا کے 5 ہفتہ کے بعد ورم بالکل جاتا رہا اور بچہ بالکل شفا یاب ہو گیا. اس میں ایک تو ڈفتیریا خناک ہے، بچے میں مرض تھا، اور دوسرا حرام مغز میں ورم. اور اس میں جو ظاہر بات ہسٹری سے اس بات پر پہنچے ہوں گے کہ اس کی فیملی میں کیونکہ دک ہے، ٹی بی ہے، تو اس کی وجہ سے یہ گردن میں حرام مغز میں ورم ہے، تو اس سے یہ ٹیوبر سے وہ ٹھیک ہوا بچہ. تو یہ ڈفتیریا اور گردن کے حرام مغز کے ورم میں مؤثر دوا ہے بشرطے کہ مریض کی طبیعت اور اس کا مزاج ٹیوبر ہو. چلیں جی دوسرا کیس. دوسرا کیس ایک مریضہ جس کو گزشتہ 20 برس سے کھانسی تھی. اس کی ہر 2 پنڈلیوں کی ہڈی قریب گھٹنے سے 2 انچ نیچے، اس میں ورم آ گیا. ٹیوبرکلینم 1000 دیا گیا. نہ صرف ورم جاتا ہی رہا بلکہ کھانسی بھی. اس مریضہ کو بغل میں متعفن پسینے تھے. زبان کا رنگ انابی تھا.
भूख, निदाद थी, दूध से नफरत और कब्ज भी था। मुफस्सला दर 2 केस होम्योपैथिक वर्ल्ड जिल्द नंबर 36 सफा नंबर 316 से नकल किए जाते हैं। ये केस बेसिलिनम से दुरुस्त हुए थे। इनसे नाजरीन ये अंदाजा लगा सकेंगे कि बेसिलिनम और ट्यूबरकुलम के असर में बाद वक्त क्या फर्क होता है। ये केस डॉक्टर मट्टू के हैं। नंबर दोस्तों यहाँ पर एक बात याद रखना, आदमी बेसिलिनम दूसरी दवा है, उसकी अलामात अलहदा है, वो अलहदा एक शख्सियत है। ट्यूबरकुलम एक और दवा है, ये जो आप पढ़े इसकी अलामात अलहदा है। तो बीच में बेसिलिनम के कुछ से केस जिक्र कर रहे हैं और मैं ये समझता हूँ कि इसको जिक्र करना मुनासिब नहीं था यहाँ पर। इनको छोड़ दे बेसिलिनम के दोनों केसों को। आगे पढ़े जी। जी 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 1982 जी में साहब कह रही हैं कुछ नहीं, वो ना मुझे जी। काम लगा हुआ है, काफी तेज है। 1892 में तो वो कह रहे हैं कि छोड़ दे। जी 1892 में डॉक्टर अर्नल फी ने ट्यूबरकुलम 6X और 3X हर दिक के केस में, चाहे वो नया हो या पुराना, देना शुरू किया और इनको बहुत कामयाबी हुई। हालांकि कई दफा दौरान इलाज में मरीजों की हालत खराब हो गई। वो लिखते हैं कि 30X ताकत ऐसी हालतों के लिए बेहतर है। इनके मरीज को इन्फ्लुएंजा के बाद दोनों फेफड़ों में दर्द के असर आ गए, जो ट्यूबरकुलम 30X से दुरुस्त हुए। नहीं, ये 200 बिल्कुल गलत है। हमारे जितने हीरो हैं इसके खिलाफ है और तजुर्बे से बात साबित है कि ट्यूबर 6X 3X और 30 में ये अच्छे असरात नहीं बल्कि बुरे असरात मुरतब करती हैं। वो ये गलत बात है। ठीक बात वही जो मैंने पहले बयान कर दी। आगे देखे कैशियर राम भी 2 हीरो के बारे से लिख रहे हैं और मैंने भी 3-4 हीरो के बारे से वो बात लिखी है। हमारे तजर्बे से भी बात साबित है, ये गलत है। ठीक है ना, इस पर क्रॉस लगा दें यहाँ पर। चलो जी डॉक्टर सर चंदर राघोष ने इस दवा से नमोनिया के मरीज दुरुस्त किए। खालिद साहब, इनका ख्याल है कि इंसान को लकीर का फकीर नहीं होना चाहिए। बिल्कुल सर, राइट सर, बिल्कुल ऐसे ही। लकीर का फकीर नहीं होना चाहिए। हमारे अंदर नहीं दिमाग है या हमारे पास कुव्वत मुशाहदा नहीं है या हम नहीं अदविया इस्तेमाल करते हैं। हमें नहीं पता चलता कि एक कह रहा है कि 1M 200 ज्यादा अच्छा असर करती है और 30 नहीं करती। ये ज्यादा कह रहे हैं, सब हीरो यही कह रहे हैं। और एक बीच में सोच कर कहता है नहीं जी मैंने तो ये 6X से बड़े अच्छे रिजल्ट लिए। तो हम नहीं है उसकी मारे ये फिर हम तजर्बे से भी बात उसकी गलत साबित है, इनकी सही है जो कहते हैं हाई पोटेंसी इस्तेमाल करें। और सर वो साथ में जो उसका तजर्बा लिखा हुआ है हाँ। उसमें भी उन्होंने इस चीज की तस्दीक की है कि मरीजों की हालत खराब भी हो गई। तो ये हालत खराब होने वाली बात जो है वो भी तो इस चीज की तस्दीक कर रही है कि ये 3X 6X या 30X जो है ये नामुनासिब हो जाए। हाँ जी, चलें जी आगे भी आ रहा है ना, आगे काफी लंबी चौड़ी इस पर बात आ रही है। आशिर हम खुद बता रहे हैं। डॉक्टर सर चंद्र राघोष ने इस दवा से नमोनिया के मरीज दुरुस्त किए। इनका ख्याल है कि 200 नंबर ट्यूबरकुलम से कोई नमोनिया का केस जाया नहीं हो सकता। वो लिखते हैं कि बदतरीन हालात में जब मरीज जिंदगी की आखिरी घड़ियां गिन रहा हो, ट्यूबरकुलम आबे हयात साबित हुआ करती है। नमोनिया की हालत में ट्यूबरकुलम की अलामत वो यूं बयान फरमाते हैं: सांस में दिक्कत, बलगम लेसदार, जंग के रंग का पीप मिला, मिकदार में ज्यादा बलगम की ज्यादती से सांस में दिक्कत। अगर मदरजा सदर अलामत पर गौर किया जाए तो नमोनिया के मरीजों में ये कोई अजीब अलामत नहीं है। ताहम इनके 9 केस तअज्जुब खेज हैं। कुछ भी हो, इनके ख्याल के बामूजब ट्यूबरकुलम नंबर 200 नमोनिया की एक बेहतरीन दवा है। अच्छा दोस्तों, यहाँ पर एक बात याद रखिए, जो ट्यूबर मजाज के लोग हैं उनकी नब्ज खालिद साहब बहुत ही तेज चलती है, बहुत तेज है। यानी नॉर्मल 95, 100, 110 तक चली जाती है पर सेकंड। ठीक है ना, ऐसी नब्ज है। हालांकि नॉर्मल इंसान की नब्ज बड़ी भरपूर होती है, सारी नब्ज। हाँ जी, वो गर्म नब्ज होती है, बारीक होती है, इंतहाई तेज होती है और उनको कभी ऐसा लगता है कि बीपी अक्सर लो लगता, कभी हाई। माल जो है वो बहुत गलत तरीके से हुआ है। मैं दोस्तों कह रहा हूँ इस तरह के लेक्चर हफ्ते में एक ही हो जाए तो बहुत बड़ी बात होगी। एक दिन तो तैयारी में और एक दिन आराम करने में और 2 दिन आपके सुनने में लग जाएंगे। हमारा हफ्ता पार है। लेकिन सर इस तरह की अदविया जो है वो है भी तो कम है।
میں تمام ادویہ کو اسی طرح کی بنا دوں گا, دیکھتے جائیں آپ, دیکھیں میں کرتا کیا ہوں. سر اس میں کوئی شک نہیں ہے, انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے. ہماری وہ بہت امپورٹنٹ ہے, اور جس طرح سے ان کو بنایا جا رہا ہے تو ان کی جو ہے اہمیت بہت زیادہ بڑھ رہی ہے. دوسرا دوستو, ایک اسلامی جو میٹیریا میڈیکا ہے نا اسلام کے نام پر, اس کا بھی اضافہ ہوگا انشاءاللہ, اور یہ باقی تمام میٹیریا میڈیکا پر غالب ہوگا, یہ اسلام کا غلبہ ہوگا انشاءاللہ. اور اس کے شروع میں پہلے لکھا ہوگا بسم اللہ الرحمن الرحیم, اس سے پتہ چل جائے گا کہ یہ مسلمانوں کا ہے. چلیں جی دوستوں. جی سر, 1905 ڈاکٹر لینگ نے بتایا, نمونیا کی حالت میں میری سب سے پہلی دوا بیسیلینم ہوا کرتی تھی, تب کے کسی خاص دوا کے نشانات مکمل طور پر موجود نہ ہوں, اور بیسیلینم سے نمونیا کی تکلیف ایک ہفتہ سے کم وقت میں درست ہو جایا کرتی تھی. ڈاکٹر اولڈ اسی ضمن میں تحریر فرماتے ہیں کہ میں نے آج تک نمونیا کی ابتدائی حالت میں ٹیوبرکلم استعمال نہیں کیا, لیکن جب نمونیا کا آخری مرحلہ آتا ہے تو میں اس کو خصوصاً اس وقت استعمال کرتا ہوں جب مجھے یہ شک ہو جاتا کہ ٹیوبرکلم علامات نمودار ہو رہی ہیں. یہ جب نمونیا بہت جلد درست ہو جاتا اور مریض میں خشک اکساہٹ پیدا کرنے والی کھانسی رہ جاتی, یا جب بلغم کے ساتھ ذرا سا سرخ خون شامل ہو جاتا, یا جب معاف شدہ حصے میں سوئیاں چبھنے کے سے درد ہوتے ہیں, یا جب نمونیا کے مریض بالکل ہی ٹھیک ہو جاتے ہیں مگر پھر بھی ان میں سے کچھ وقت کے لیے معمولی سے بخار ہو جاتا, یا جو تھوڑا کام کرنے پر بھی تھک جاتے اور بد مزاج ہوتے ہیں, یا جن کے سر میں درد ہوتا ہے, یا جو ہمیشہ چت لیٹے رہنا چاہتے ہیں. ڈاکٹر ارنل فی لکھتے ہیں کہ ٹیوبرکلم یہاں پر یہ بات یاد رکھیں, یہاں پر نمونیا سے مراد کیا ہے, بخار سردی وغیرہ نہیں ہے خالد صاحب. نمونیا سے یہاں پر مراد بائیں پھیپھڑا خراب ہونا, ٹھیک ہے نا. تو حقیقی جو بخار ہے یا جو سردی ہے وہ ٹیوبر میں نہیں ہے, اور یہ نمونیا جیسی علامات ہوگی, اور حقیقت میں یہ بخار کی دوا نہیں ہے, ٹھیک ہے نا. یہ اصل میں جب بھی آپ کے پاس بخار کا کوئی مریض آئے جس کو بخار سردی ہو تو وہاں پر ٹیوبر کا نا استعمال کرنا, یہ یاد رکھنا, ورنہ اس کا بخار اور اس کی سردی پہلے سے ڈبل ہو جائے گی. اور یہ جو بات کر رہے ہیں, ہاں جی خالد صاحب. جی سر, اس پر سر ایک گروپ بھی ہے نا کہ بخار کی حالت میں جو ادویہ نہیں استعمال کروانی چاہیے. ہاں جی ہاں جی ہاں جی, یہ جتنا گروپ میں نے پیش کیا نا, یہ سورہ میں اعظم کی ادویہ, یہ سب یہ ہے, ٹھیک ہے نا. یہ پورا گروپ جو نا جس کی ابتدا سلفر سے ہوتی ہے, تو اس کو بخار کی حالت میں استعمال نہیں کرنا چاہیے ورنہ بخار زیادہ ہو جائے گا, ٹھیک ہے نا. اور اس میں ان چیزوں کی وجہ سے میں شروع میں پریشان تھا, اب الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے ذہن کھولا ہے تو یہ چیزیں حل ہو چکی ہیں. چلیں جی آگے. جی, ڈاکٹر ارنل فی لکھتے ہیں کہ ٹیوبرکلم مزمن کھانسی, نزلہ, نمونیا, فلوریسی, ورم گردہ اور انفلوزا کے لیے ایک بہترین دوا ہے. ان کا خیال ہے کہ ٹیوبرکلم کے نمونیا کے مریضوں میں رات کے وقت پسینہ ہوا کرتا ہے, وہ دن کے وقت ان کا جسم بالکل خشک رہتا ہے. ڈاکٹر کلارک لکھتے ہیں کہ انفلوزا کے اثرات بعد کے لیے یہ ایک حکمی دوا ہے. میرا ذاتی تجربہ ہے کہ ورم الدماغ, میننجائٹس کے بدترین کیسوں میں جہاں بیلاڈونا, ہیلیبورس وغیرہ مکمل فیل ہو چکے ہوں, ٹیوبرکلم کی ایک ہی خوراک مریض کو شفا دیتی ہے. ایسی حالت میں پہلے بہت زبردست ایگریویشن یعنی مرض میں زیادتی ہوتی ہے, اور بعد ازاں ایسا مریض شفا یاب ہو جاتا ہے. وائنا کے ڈاکٹر جورگ بتاتے ہیں کہ ٹیوبرکلم پاگل پن کی ایک بہترین دوا ہے. ان کا خیال ہے کہ جس قدر پاگل دنیا میں موجود ہیں, اگر ان کی زندگیوں پر نظر ڈالی جائے تو ان کے اندر یا ان کے خاندان میں دیکھ کا اثر پایا جاتا ہے, اور بغیر درد کے اثر کے کوئی بھی انسان ان کے خیال میں باموجب پاگل نہیں ہو سکتا. اسی ضمن میں ڈاکٹر برنٹ لکھتے ہیں کہ چونکہ درد کے مریضوں میں خارش عموماً کم و بیش دبی ہوئی رہتی ہے, اور چونکہ داد اور خارش کے لیے بیسیلینم ایک بہترین دوا ہے, اسی لیے پاگل پن میں بیسیلینم بہت حد تک مفید ہوا کرتی ہے. ڈاکٹر نیبل لکھتے ہیں کہ گردے کی تکلیف میں یہ ایک بہترین دوا ہے, لیکن اس کو ایسی حالت میں استعمال کرنے کے لیے بڑی احتیاط سے کام کر لینا چاہیے, کیونکہ جہاں جلد اور آنتوں کا فیل باقاعدہ نہیں ہوتا وہاں اس دوا کی بہت بڑی طاقت بھی خطرناک ہوا کرتی ہے.
मुजम्मन वर्म मसाना में इस दवा से नहायत तसल्ली बख्श और मुस्तकिल फवायद हासिल किए जाते हैं। दोस्तों जैसा कि शुरू में मैंने बता दिया कि दिमागी वरम में इसका अच्छा खासा नाम है और नाशिद लीडर ने और इन हमारे हीरो ने काफ़ी केस जिक्र किए दिमागी वरम के मरीज से शफायाब हुए और उसमें पूरी पर्सनालिटी ही ट्यूबरक्यूलिनम की थी और उनको पता इस चीज़ से चला था कि उसका तल्लक इस ऐसी फैमिली के साथ था जिस फैमिली में टीबी की हिस्ट्री मौजूद है और उसकी जो अलामात है दिमागी अलामात, ख़ाश नफरत और कमी ज़्यादती, ये तीनों चीज़ें वो भी ट्यूबर के साथ मिलती थी, जिससे ये तय हो जाता है कि बच्चा जिसके दिमाग में वरम है जिसकी वजह से वो दुबला पतला होता जा रहा है और दिमाग सारा उसका बड़ा होता जा रहा है, तो उसकी दवा ये ट्यूबरक्यूलिनम है, ठीक है ना। इसमें शदीद कब्ज़ भी होती है, तो वरम दिमाग में काफ़ी अच्छी ये साबित हुई है और पागलपन में भी ये इसका ये अच्छी मौसर साबित हो सकती है अगर जो पागल मरीज़ है उसकी पर्सनालिटी जो है ना वो ट्यूबर ही हो। और गुर्दे के अमराज हैं, अब मैंने उससे पूछा है कि उसने कहा कि गुर्दे में इशू है, मगर मैंने पूछा दाएं में बाएं में, तो क्या पता नहीं चल रहा दाएं में बाएं में। मैंने कहा आफरीन है तेरे थे, फिर मैंने नहीं पता दाएं गुर्दा के बाएं कि बाद मरीज ऐसे होते पागल होगा ना वो, उनको पता ही नहीं दाएं बाएं। पागल नहीं, वो समझदार है बड़े, वैसे ही दाद की वजाहत करते हैं। क्या दाद की खारिश और दाद की बात कर रहे हैं। हाँ, Yes. दाद भी जल्दी मरज है, इसकी मैंने तो एक दफा सर्च की थी, मुझे तो पता नहीं चल रही क्या चीज है, गूगल से। तो सर ये भी हो सकता है ना कि वो गुर्दे का इस वजह से ना कंफर्म बता रहा हो, जैसे इसमें हर वक्त तब्दीली रहती है तो हाँ ऐसा है, ऐसा कभी दाएं कभी बाएं, वरना ये कि ये बाएं जानब की दवा है तो बाएं गुर्दा ज्यादा मौफ होगा, जी सर बिल्कुल सर। मगर दाएं भी हो सकते, एक दफा उसका दाएं भी हुआ था मुझे याद है। तो इसमें लिखा है कि इसकी अलामत जगह बदल गई। चलें जी आगे। जी, जल्द जल्द लावर होते जाना यानी सूखते जाना, मिर्गी, असबी ज़ौफ़, बच्चों की बदमजाजी व कमजोरी व दूधों का बढ़ना, कुंठमाला जिल्दी तकलीफ, कुंठमाला जिल्दी तकलीफ, तकलीफ दे वजह रबाती और बाई के दर्द, राशा, नेज बच्चों के हालों में जब बच्चे नहायत तेजी के साथ सूखते जा रहे हों, एक बेहतरीन दवा है। ये ना बच्चे उम्मन जब ट्यूबर पैदा होते हैं ना, ये बड़े ही दुबले पतले बिल्कुल तीले की तरह होते हैं ट्यूबर, ये याद रखना। जब इस तरह का बच्चा आ जाए ना, उसको शदीद कब्ज हो, बिल्कुल तीले की तरह हो, उसको खांसी भी हो और गला उसका खराब ना हो, तो उसमें उसकी फैमिली में टीबी का असर मौजूद हो और बच्चा बहुत चिड़चिड़ा हो, बिल्कुल एक होता है डाल किस्म के बच्चे वो नहीं हो, सुस्त बिल्कुल, बच्चा बड़ा तेज तराज बदमजाज हो, तब उसकी दवा ट्यूबर बनेगी, ठीक है ना। और इसमें मिर्गी भी है और गश खा कर गिर जाना वो भी है, और इसमें असाबी कमज़ोरी भी है, असाब इसके कमज़ोर होते हैं और ट्यूबर मिजाज के लोग वैसे बदमजाज होते हैं। और गदूद का भी मरज़ है, ख़ास तौर पर हाथों के जो ऊपर गदूद होते हैं इनका बढ़ जाना, गले के गदूद ख़राब हो जाना, जिगर के गदूद या पाँव के गदूद बढ़ जाना, गर्दन के गदूद बढ़ जाना, ये भी चीज़ है। और ये कुंठमाला, ये जो ना गले का बढ़कर सू जाना, जिसको आप कहते हैं गुलहरी, ये भी कहते हैं, और दफ्तीरिया भी इसको कहते हैं, ये चीज़ है। जल्दी मराज भी हैं, ख़ास तौर पर बारीक बारीक दाने फसल की तरह, और बाई के दर्द, ये वजन वफास जोड़ों के दर्द भी है इसमें, और वजह रबाती, ऐसा दर्द जो चौड़ाई में हो, ठीक है ना, वो भी है इसमें। आगे जी। जब बिलमिसल दवा कुव्वत मुदाफ़त पर अपना पूरा तसल्लुत न कर सकती हो और मर्ज बार बार औद कर आता हो या अलामत इस तेजी के साथ तब्दील होती हो कि बिलमिसल दवा को अपने फेल के लिए वक्त न मिलता हो, तो ट्यूबरक्यूलिनम ऐसी हालतों में इस्तेमाल करना चाहिए। इस दवा के मरीज जरा सी मौसम की तब्दीली यहाँ पर ये बात याद रखे, इस दवा के बारे में हमारे हीरो, तमाम हीरो ने ये बात लिखी है, ये जो ट्यूबर दवा है ये सूरा में आजम की है और खराजीरी मजाज है, और मैं कहता हूँ ये सफराई मजाज है। तो जो बात आपने सल्फर में पढ़ी है, सेम वही बात यहाँ पर भी है कि जब मरीज जो आपके सामने बैठा है उसका मियाज
میازم سورہ ہے اور خنازیری مزاج ہے، دامی قبض کا مریض ہے اور صفراوی مزاج رکھتا ہے. اس کی نبض جو ہے نا وہ غدی عضلاتی چل رہی ہے، جس کو صفراوی نبض کہتے ہیں، یعنی گرم اور باریک اور تیز نبض. تو اس وقت اس کے آپ اگر بالمثل دوا دیتے وہ ٹھیک طریقے سے کام نہیں کرتی، جو کہ اس کی اصل مزاجی دوا بنتی ہے. تو آپ اس کے پھر جسم سے صفرا کو کم کرنے کے لیے اور جو میازمیٹک رکاوٹ ہے اس کو کم کرنے کے لیے سلفر بھی دے سکتے ہیں، ٹیوبر بھی دے سکتے ہیں، گرفائٹس بھی دے سکتے ہیں، ہائیڈراسٹس بھی دے سکتے ہیں، کلکیری کار بھی دے سکتے ہیں، سب دے سکتے ہیں. دوستو سمجھ آئی؟ ہائیڈروفوبینم بھی دے سکتے ہیں، سورینم بھی دے سکتے ہیں. یعنی دوسری دوا بہت اچھے سے سمجھ آئی ہے سر. دوسری دوا دے سکے. دوسری دوا کیا کرے گی؟ مزاجی دوا نے پورے جسم کو کور کرنا ہوتا ہے. اب دوسری دوا پتہ کیا کرے گی؟ کیونکہ مزاجی جو دوا اس کی بن رہی ہے اس دوا نے سب جسم کو کور کرنا ہے، مگر وہ طاقتور کافی زیادہ ہوگی اس کی مزاجی دوا. تو آپ نے اس طرح کرنا ہے کہ پہلے ایک مرتبہ اس کا میدان جو صاف کرنا ہے، اس کے جسم سے جو صفرا کی کثرت ہے اس کو کم کر دینا ہے. اور اس میں یہ بات یاد رکھنا کہ اطراف کا خیال رکھنا اور گرم سرد مزاج ہونے کا خیال رکھنا. تو اس کے قریب تر دوا لے کر آنا جو اس کی بنتی ہے، ٹھیک ہے نا. اگر اس کی بالمثل مزاجی دوا بنتی ہے دائیں جانب کی تو پھر میازمیٹک رکاوٹ کو دور کرنے کے لیے ایک ایسی دوا لے کر آئے وہ بھی دائیں جانب کی ہو اور ساتھ جو ہے نا دونوں کا میازم ایک ہو، سیم ہو. اگر بائیں جانب کی بان رہی مزاجی دوا تو جو آپ میازمیٹک رکاوٹ کو دور کرنے کے لیے، صفرا کو کم کرنے کے لیے، کچھ جو مشترک چیزیں ہوتی ہیں ان کو کم کرنے کے لیے آپ وہی دوا لے کر جو بائیں جانب کی ہو. اب اس فلسفے کی سمجھ آئی خالد صاحب؟ پہلے آپ کو کبھی نہیں آئی ہوگی. جی سر. جی سر، یہ ابھی عبد الرؤف صاحب نے بھی یہی سوال کیا تھا غالباً. انہوں نے پوچھا تھا کہ ہم سورائنم دے سکتے ہیں ٹیوبر کے بعد، غالباً انہوں نے یہ پوچھا تھا. ہاں جو بھی آپ بات کر رہے ہیں، لیکن آپ نے ایک پورے تفصیل سے سمجھائی کہ کس طریقے سے دے سکتے ہیں ہم. بعد میں نہیں دینی، وہ بعد میں بات کر رہے ہیں، میں پہلے کی بات کر رہا ہوں. جی پہلے ہم دے سر سکتے ہیں. یہ اس طرح سے کسی نے نہیں سمجھایا جس طرح سے آپ نے یہاں پہ ایکسپلین کر دیا ہے نا، اور یہ بولنے والی بات نہیں ہے انشاءاللہ. پھر میں یہی کہتا ہوں میرا اپنا کچھ بھی نہیں ہے بیچ میں. پھر آپ سر یہی کہہ رہے ہیں؟ سر پھر وہی بات ہے. چلو جی بڑھیا. اچھا، ایک انفرادی خصوصیت آپ ہر کام میں بتا دیتے ہیں، پھر کہتے ہیں میرا کچھ نہیں ہے. چلو جی، سب اللہ کا دیا ہوا. چلو جی. اچھا، اللہ تعالیٰ مزید فضل فرمائے انشاءاللہ. اچھا سر، آمین. اس دوا کے مریض ذرا سی موسم کی تبدیلی بھی برداشت نہیں کر سکتے. ہر دفعہ موسم کی تبدیلی ان کو امراض سینہ یا نزلہ ہو جایا کرتا ہے، اور وہ ہمیشہ انفلوئنزا، زکام، کھانسی، دم کشی، نمونیا، فلوریسی وغیرہ میں مبتلا رہا کرتے ہیں، اور ایسے مریض ہمیشہ دائم المریض بنے رہتے ہیں. جب بچوں کی نشو و نما رک جائے اور جہاں کے تہاں رہ جائے، یعنی نہ تو ان کا وزن بڑھے اور نہ قد، دماغی اور جسمانی طور پر بھی وہ اسی حد کے اندر محدود رہیں، تو یہ دوا ایسے بچوں کو فوراً بڑھا دیتی ہے. دوستو یہ بات یاد رکھیں، اس دوا میں یہ طاقت ہے کہ یہ چھوٹے قد کو بڑا کر سکتی ہے. ٹھیک ہے نا، چھوٹے قد کو بڑا کر سکتی ہے. اور یہی طاقت براٹا کار میں بھی ہے اور ایلومینا میں بھی ہے اور مرک سال میں بھی ہے اور نیٹرم سلف میں بھی ہے. ٹھیک ہے نا، اور سٹاکس میں بھی ہے. اب آپ نے کیسے استعمال کرنا ہے؟ اگر سامنے بیٹھا ہوا جو مریض اس کے دماغی علامات، خواش و نفرت، کمی زیادتی براٹا کاب سے ملتی ہے تو وہ دیں، ٹیوبر سے ملتی ہے تو وہ دیں، مرک سال سے ملتی ہے تو وہ دیں، نیٹرم سلف سے ملتی ہے تو وہ دیں، تو اس کا قد بڑا ہو جائے گا. ٹھیک ہے نا، سمجھ آئی؟ اب دینے کی اس طاقت میں ہے. جو بھی دوا آپ نے استعمال کرنی قد بڑا کرنے کے لیے آپ کو وہ دوا میں سمجھتا ہوں کم از کم 1 ایم میں، یا بہتر ہے 10 ایم میں. 10 ایم میں بہتر سمجھتا ہوں. اور اس کا وقت کیا دینے کا؟ اس کا وقت ہے بلوغت سے لے کر 20 سال کی عمر تک، 20-22 سال کی عمر تک، یا 19 سال تک. جی 19 سال تک.
19 साल तक, अब मुझे नहीं याद है, मैंने एक जहाँ पर 20 साल पढ़ा था। जो कद बड़े होने की मुद्दत है, बुलूगत से लेकर चले 19 साल कर लें, 20 साल कर लें, कोई नहीं फर्क पड़ता है, तो इसके दौरान आपने देनी है, बुलूगत से पहले नहीं, ठीक है ना। और इसकी पोटेंसी आपने रखनी है 10 ml और डोज देनी है सिर्फ 1, और वो पानी में डालकर नहीं दे देनी खालिद साहब, वो या तो प्लास्टिक पर डालकर दे या डायरेक्ट जबान पर डाले, एक ही डोज, एक ही कतरा, ठीक है ना। फिर उसका कमाल देखिए आप। चलो सर हमारे यहाँ तो अमूमन डॉक्टर सारा कुछ दे देते हैं, ट्यूबरक्लिनम भी दे देते हैं, ब्रेटाकार भी दे देते हैं, कलकेरिया फास भी दे देते हैं, बहुत सारा कुछ मिक्स कर वो ना एक बंदे ने कहा था सारा, फिर होम्योपैथी इस तरह करे, समंदर में अपनी सारी अदविया डाले तो सब जो भी बीमार है उसके एक एक घूंट आप भरते जाओ। अच्छा सर, ये जो कजन मैरिज होती है उसमें कुछ बच्चे ना कुदरती तौर पर छोटे रह जाते हैं, उनकी ग्रोथ नहीं होती, ये उन केसेस के लिए भी हो सकता है? किस मामले में? कजन मैरिज की बात कर रहे हैं। हाँ कजन मैरिज होती है ना, तो उसमें बच्चे छोटे रह जाते हैं। हाँ, उसमें भी काम करेगी, मगर ये कि आपने मजाज देखना, मजाज और तबीयत देखना, वो तो ठीक है ना, समझ आ गई, काम करेगी, लाजमी करेगी, हमारी अदविया करती हैं, ठीक है ना। जो होती है ना फैमिली से वरासन अमराज मिली, उसमें भी काम करती हैं, बिल्कुल 100% काम करती हैं। चले जी दोस्तों, एक जादुई असर, जादू जैसा असर रखती हैं। चले डॉक्टर जी, डॉक्टर नेबल कहते हैं कि ट्यूबरक्लिनम नाकाम हो जाए तो सफलीनियम बेहतर काम करता है। ओ, ये जो हमारे डॉक्टरों में चल गया ना, मैं ये दवा देता हूँ नाकाम हो जाए ये चले, ये दवा देता हूँ नाकाम ये चले, ये दवा देता हूँ नाकाम ये चले, ये दवा दे देता हूँ नाकाम ये चले, ये बड़ा एक किस्म का, ये बिल्कुल गलत है, मैं इसके हक में नहीं हूँ। आप पहले सोच समझ के ठीक दवा दें, ये गलत बात है। क्यों जी, गलत है कि सही है? नहीं सर, किसी हद तक लॉजिकली आप ठीक कह रहे हैं। सकता है कि केस बहुत अच्छे तरीके से लिया गया हो, तो उसमें अगर मालिक जो है उससे दवा के इंतखाब में कोई गलती हो, तो उसमें ये हो सकता है कि ये एक दवा दूसरी दवा के इतना करीब पड़ती है कि वो अगर उसने काम नहीं किया तो ये मालिक को अपनी गलती का एहसास हो जाएगा कि ये अतराफ में फर्क था, बाकी अलामात सारी वही थी, और ये दाई साइड की दवा थी और मैंने ये नहीं ये देनी थी, ये इस हिसाब से हो सकता है, इस तरह से नहीं होगा जिस तरह से यहाँ ओ, ये एक दो दवा में होता है ना, एक दवा बदली दो होगी, ये तो नहीं आप लाइनें लगाते जा रहे हैं हर जगह पर, आपने गुच्छे रखे हुए हैं, एक गैस के लिए 5 दवाइयां रखी हैं आपने, सर दर्द के लिए 5 दवाइयां रखी हैं, और आपने टीबी के लिए रखी है। और सर एक और चीज है इस दवा की मुजमन है, ये दवा की मुजमन है, ये भी बिल्कुल नामुनासिब है। ये गलत बात है ना, ये मुजमन कुछ भी नहीं होता, हर दवा मुस्तकिल है अपने आप में, वो किसी की मुजमिन नहीं और ना ही कोई दूसरे इसकी मुजमिन होती है, ठीक है ना। और ये अदविया अदल बदल कर देना ये भी गलत है। चलो जी सर, वो अदविया की लाइनें लगा लेते हैं, आप उसके ऊपर लाइनें लगाते जाओ। अच्छा चलो जी, सीना के जख्म में अगर ट्यूबरक्लिनम को इस्तेमाल करना तो मुफस्सला ज़ैला उमूर का ख्याल रखना चाहिए। ट्यूबरक्लिनम इस वक्त देनी चाहिए जब कल्ब का फेल बिल्कुल दुरुस्त हो या तकरीबन दुरुस्त हो, और इस दवा को ऐसी हालत में कभी 1000 ताकत से कम इस्तेमाल ना करना चाहिए ता वफत के अशद जरूरी ना हो, और दवा को अपने फेल का पूरा वक्त देना चाहिए और नतायज का इंतजार करना चाहिए। ये सर बड़ी अहम बात लिखी हुई है। तो ये तो मैंने शुरू में आपको समझाई है। खालिद साहब आप पूछ रहे थे ना कि सर आपने ये कहाँ से निकाल लाए, एक डोज देकर 1 हफ्ता वेट करने का काम या 2 हफ्ते 10 हफ्ते वेट करने का काम, ये लिखा हुआ है आप पर। इस दवा का असर 8 दिन से 8 हफ्ता तक हुआ करता है, और इसके बाद अलामात के मुताबिक एंटीथोरिक अदविया अज किस्म सिलेशिया, लाइकोपोडियम, फास्फोरस वगैरह देना चाहिए। ये थोड़े वक्त के जी चले जी, यही लिखा है। चले थोड़े वक्त के बाद जब तस्वीर का पहलू फिर तहरीक हो जाए और बलगम में जरासीम कसरत से पाए जाए तो नीमोकॉक्सिन देना चाहिए। ऐसे हालात में बलगम की तशखीस करते रहना नहायत जरूरी है। मेरा तजुर्बा बतलाता है कि मखलूत हालात में
नीमोकॉक्सिन 500 से कम ताकत में हर یہ ट्यूबरक्यूलिनम नीमो का, ये ट्यूबरक्यूलिनम लिखा है, अगर गलती होगी किताब की. नीमोकॉक्सिन लिखा हुआ था. नहीं ट्यूबरक्यूलिनम है. चलें, ट्यूबरक्यूलिनम 500 से कम ताकत में हरगिज नहीं देना चाहिए और इसको हमेशा 2000 और 1000 में इस्तेमाल किया करता हूँ, क्योंकि 30, 100 और 200 वगैरह ताकतों से तकलीफ इस कदर बढ़ जाती है जिनको देखकर दिल थरा जाता है. हरारत 104 से 96 पर जा पहुंचती है. ऐसे मरीज जिनकी मौत साल या 8 साल में यकीनी नजर आती हो, इस इलाज से बच जाया करते हैं. गो इनके फेफड़े का काफी हिस्सा जाया हो जाता है. नतीजा इस वक्त यकीनी होता है जब मरीज अपनी खुद हिफाजत किया करता है और मैदा, जिगर और कल्ब वगैरह ऐसी अदविया के बर्दाश्त करने के काबिल होते हैं. आब हवा की एहतियात भी ऐसे मरीजों के लिए लाजमी हुआ करती है. ऐसे मरीजों को सब्ज तरकारियों और मामूली गदा पर रखना चाहिए और साथ ही कलकेरिया कार्ब 3x, 5x, कलकेरिया फास्ट 3x, 6x, कैक्टस 30, चैलिडोनियम 30, टेरिक सेनिकम 30, आर्टिको यूरिनस, टुसिलागो, फारफरो वगैरह का इस्तेमाल भी रखना चाहिए. मेरा ख्याल कोई इनको इतनी अद्वियात है को 10-12 अपने पास भी आप बढ़ा ले. खाल साहब ये कम है अभी, कुछ और भी साथ होनी चाहिए. अच्छा, किसी मुश्किल केस में सर ट्यूबरकुलोसिस की पहली खुराक एक नहायत वजनी नुस्खा हुआ करता है. दिल को अच्छी तरह देखे बगैर कभी इसमें दोस्तों ये है कि इनका कहना ये है कि एक खुराक दे दें, उसके बाद उसूल हिफ्ज़ाने सेहत पर उसको अमल करवाएं. खालिद साहब अभी तक मैंने उसूल हिफ्ज़ाने सेहत पर बात नहीं की, तो उस पर अमल करवाएं और फिर मरीज ठीक होगा. साथ यदि भी इस्तेमाल करें, आप इन पर क्रास लगा दें, कोई भी दवा साथ इस्तेमाल वो तो आपका इस्लामी मटीरिया मेडिका आएगा. सबसे बड़ी एक अहम हेडिंग होगी सफाई निसफ ईमान है. हाँ जी, अतहुर निसफ हाँ जी, सही कह रहा हूँ, बेहतरीन हो जाएगा. सर अल्हम्दुलिल्लाह जो सफाई मैंने की है अपने क्लिनिक पे, जो मैंने इसकी बुक्स जो है वो मैंने उठा के इसको रद्दी में सेल कर दिया गया. फालतू किताबें हर काम में सफाई होती है. हाँ जी, अभी ग्रुप में भी सफाई सर ने की, पता नहीं और कहाँ होनी बाकी है. अल्लाह खैर रखे. अल्लाह खैर करे. अतहुर निसफुल ईमान. और इस दुनिया में सबसे बाखलाक शख्सियत जो है ना, वो आसानिक एल्बम ही है जिसमें जो तहारत सबसे ज्यादा पाई जाती है और उसकी जो जिंदगी है, उसको जो किरदार है, उसके असरात भी इस सोसाइटी पर और उसके माशरे पर, उसकी फैमिली पर, उसके दोस्त अहबाब पर मुस्बत पड़ते हैं. तो आपको अंदाजा हो जाने तो अतहुर निसफुल ईमान, तहारत निसफ ईमान है. और ये आपको आसानी की जिंदगी पर गौर करें. अगर आप आसानी से मिलेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि तहारत निसफ ईमान ही है. ठीक है ना सर? वो खालिद साहब ने एक पाव कुछ था आपको भेज दिया, आधा पाव मुझे भी भेजना था संख्या का. ओ खालिद साहब, आप मेरी ड्यूटी लगाई यार, सारी क्या संख्या का कुछ था, मुझे याद आ गया ना. जी सर, संख्या मिलेगा, कुछ कर लेंगे आप. आप नहीं, आपने करना कीम आप है, मैं हूँ. सर ये पंचार की शॉप है, यकीन नहीं है वो. चलो जी छोड़ो, इरफान ला पढ़े आगे. अजीबो गरीब एहसास ये हैं जैसे दिमाग लोहे के छल्ले से पंचा जा रहा है. ये उससे मैंने ना पूछा था, उसने कहा था ऐसे ही होता है जब सरदर्द होता है ना, अक्सर सरदर्द उसको होता रहता है, तो ये एहसास होता है. चले जी. जैसे दांत एक दूसरे से चिपक गए हैं और इतने ज्यादा हैं कि मुंह में नहीं आ सकते. हलक में बलगम का एहसास, हलक में गोमड़ का एहसास, जैसे मैदे में इस कदर बोझ बढ़ गया हो कि खाना हलक को आ रहा हो, जैसे पुष्ट के कपड़े पानी से भीगे हुए हों. थकावट, कमजोरी ट्यूबरकुलोसिस के आम निशान हैं. रात के खाने के बाद अज़ा में बेहद कमजोरी जो बाज वक्त फालिज की हद तक पहुंचे. खून के दौरे में हमेशा आबतरी होती है. ये के बाद दिगरे, जाड़ा और तमतमाहट जिस्म में मालूम होती है. जब नींद आने लगे तो जाड़े से कांपना एक अजीब अलामत है. बिस्तर में पांव का ठंडा हो जाना ये उन लोगों की अलामत है जिनमें हरारते गरेजी की कमी या असर मुदाफत की कमी. अच्छा, इससे गाने बजाने ऊपर से ठंडे होते हैं, तलवे जलते हैं इसके, ये याद रखना. बाकी ना इसमें एक बात याद आई, बिल्लियों से कुत्तों से लिखा ना डर, तो मैंने पूछा था उसको नहीं लगता बिल्लियों कुत्तों से डर ट्यूबर को. बिल्कुल सर, बिल्कुल, बल्कि ये कुत्ते रखते हैं अपने साथ. हाँ जी, चलो जी.
गाने बजाने से शकील हिस्सी अपेंडिक्स के मुकाम पर कीड़ों का एहसास, चुनाचे अलामत वर्म जायदा, यानी अपेंडिक्स में हाँ खाला साहब ये ना अपेंडिक्स की भी बड़ी अच्छी दवा है, ये याद रखना। ये जो ट्यूबर है ना बहुत अच्छी दवा है, बहुत अच्छी, और इसका दर्द बड़ा शदीद होता है, गश खा के मरीजा गिर जाती है, और इसमें आपने वही पर्सनालिटी का हिसाब रखना, ठीक है ना। चलो जी, ये एक और अलामत। अच्छा दोस्तों, यहाँ पर इख्तिताम होता है। काशी राम ने जो तमहीद बांधी थी उसको हमने पढ़ दिया, उसकी वजाहत भी कर दी, हमारे जो बीच में कटाई थी वो भी हमने कर ली, ठीक है ना। तो सफाई का काम भी हमने कर लिया। तो आगे जो ना काशी राम ने ये जो लिखा ना अलामात का सिलसिला शुरू किया है, तो इसमें जो कुछ भी था वो शुरू में मैंने बयान कर दिया, ठीक है ना, कोई चीज़ ऐसी नहीं जो कि ना बयान की हो। तो दोस्तों अल्लाह ताला मेरा और आपका हामी नासिर हो, मुझे और आपको दुनिया आखिरत में तरक्कियाँ और कामयाबियाँ अता फरमाए, और हर किस्म की जो ना आसानियाँ अता फरमाए, हमारे जान में, माल में, इज्जत में, और हर चीज़ में बरकत अता फरमाए। दोस्तों आज क्या समझा लियाकत साहब, क्या समझ आई आज से? डॉक्टर लियाकत साहब बहुत कुछ समझाइए। अब कोई थोड़ी सी बता देना लियाकत साहब, ताकि हमें भी पता चल जाए। सर जी ये आपने अभी जो बताया अपेंडिक्स में इसका जबरदस्त इस्तेमाल है। हाँ जी। अच्छा जाफिर साहब आप बताएं, मेरा तरीकेकार आपको कैसा लगा? जी जबरदस्त है। जी सर, मुझसे पूछ रहे? हाँ जी आपसे पूछ रहा हूँ। अच्छा अच्छा सर, मैंने तो पहले भी अर्ज की कि आपका जो तरीकेकार माशाल्लाह बहुत अच्छा, और इसमें मैं अगर उसको जरा आसान लफ्जों में कहूँ तो जो आपकी ड्रग पिक्चर आप बताते हैं वो समझे हीरे जौहरात हैं, और जो मेंटल सिम्टम बताते हैं वो उसका सोना चांदी कह सकते हैं इसको। और अब अगर नीचे आए तो आ जाती हैं अपनी यानी फिजिकल सिम्टम जिसे हम कहते हैं, वो मैं उसको तो लोहा कह सकता हूँ। कहीं जो हीरे जवाहरात के साथ लोहे का भी जरूरत पड़ती है, वहाँ इस्तेमाल किया जा सकता है, उसकी वो नहीं है। लेकिन बहरहाल आपकी हर बंदे की अपनी पसंद नापसंद होती है। तो लेकिन जिस तरीके से आजकल ये दौर चल रहा है, अब जैसे डॉक्टर सहगल का नया मेथड आ गया है, माइंड मेथड, अगर उस पे जाए तो वो तो सर हैरान कौन चीज है। अब मैंने वो भी उसको मैंने सीख भी रहा हूँ और मैं उसको कर भी रहा हूँ। मैंने एक दो केस उसके किए, हैरान कौन चीजें हैं वहां उस पे कि वो बिल्कुल बाकी चीजों की तरफ आते ही नहीं है। दो चीजें ही पूछते हैं, उसका मरीज का कंसर्न और उसके साथ उसकी जो है मतलब उसका मेंटल स्टेट ऑफ मेंटल उसकी, वो दो चीजें ही पूछते हैं और उस पे ही जो है ना दवाई निकाल के उसको दे देते हैं। तो ये मतलब कि जैसे आगे हमारा बढ़ रहा है, यानी उसकी रिसर्च आगे बढ़ रही है, उस तरीके से लोग अपने उसके अंदर चेंजें ला रहे हैं। और उससे अब ये नहीं पता, अब अल्लाह बेहतर जानता है, लेकिन बहुत सारे लोग इसको कर रहे हैं और उन्हें बड़े अच्छे रिजल्ट मिल रहे हैं। वो एक ज्यादा से ज्यादा वो 5 मिनट के अंदर वो दवाई निकाल के मरीज को दे भी देते हैं। क्या वो खाना साहब आपको रिजल्ट मिल रहे हैं मेरे तरीके से? रिजल्ट तो मिलता है सर, आपकी जो चीज है वो गलत नहीं है, मैं उसको गलत नहीं कह रहा, मैं खुदा का सा। और मैं सर ये भी यहाँ कहना चाहूंगा कि जो मैं तो ये बात करना नहीं चाह रहा था कि आपने सवाल किया तो मैंने कर दिया, और उससे बल्कि अगर किसी के दोस्त की आपकी किसी की भी दिलादारी हो तो मैं उसकी माजूरी चाहूंगा। मैं तो अपनी बात की है मैंने कि मैं, चूंकि आपने वो भी मुझसे ये सवाल किया ना कि आपने ये केस के बारे में क्या किया, तो मैंने माजूरी की मैं उसको नहीं कर रहा। ना करने की वजह ये है कि मैं तरीकेकार और है, तो आपने ये बात कह दी, मुझे वजाहत करनी पड़ी, वरना तो मैं शायद अभी तक चुप्पी तक पहुंचता। आपका तरीकेकार, आप उस पर चल रहे हैं, आपको अच्छा लग रहा है, दोस्तों को अच्छा लग रहा है, वो कर रहे हैं,
تو لیکن چونکہ میرا تقریباً 18 سال ہو گئے مجھے اس طریقے سے کرتے ہوئے، تو مجھے اس کو چھوڑنا ذرا تھوڑا مشکل لگ رہا تھا، اس لیے میں نہیں کر پایا اس کو. تو اس میں صرف وہ آخری چیز، باقی ساری چیزیں ٹھیک ہیں، بلکہ مجھ سے بھی بہتر ہیں. جو شروع میں آپ کی ڈرگ پکچر ہے اور اس کا چہرہ اور زبان اور اس کی خواہش، پسند ناپسند، یہ ساری چیزیں بہت زبردست ہے، اور اس سے دوائی پہ بندہ پہنچ جاتا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر فزیکل سمٹم نہ بھی لیں تو تب بھی آپ کا کیس حل ہو سکتا ہے، اور وہ جو اتنا کچھ ہے اس کے اندر، اور وہ اس سے بلکہ کوئی رزلٹ آ سکتی ہے. باقی ہر کسی کی اپنی پسند ناپسند ہے. آپ ماشاءاللہ مجھ سے زیادہ بہتر طریقے سے جانتے ہیں. ظفر صاحب، یہ جو ڈاکٹر سہگل کا مائنڈ میتھڈ والا جو فارمولا ابھی چل رہا ہے نا مارکیٹ میں، یہ استاد محترم کا بھی آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ وہی میتھڈ ہے، اور وہ کچھ چیزوں کو مخفی رکھ کر چلا رہے ہیں. یہاں پہ کچھ بھی مخفی نہیں رکھا جا رہا، یہاں پہ سب چیزیں بتائی جا رہی ہیں کہ آپ نے محنت کیسے کرنی ہے اور کس طریقے سے آپ نے یہاں تک پہنچنا ہے کہ آپ کے پاس پیشنٹ آتا ہے تو آپ نے 2-4 سوالوں جواب میں اس کو پکڑ لینا ہے کہ یہ کس چیز کا مریض ہے. لیکن وہ کب ہوگا جب آپ، اب ڈیفینیٹلی ڈاکٹر سہگل اتنا ایکسپیرینس ہے اس کا کہ وہ 2-4 سوال کر کے میڈیسن تک پہنچ جاتے ہیں. ٹھیک ہے. تو دوسری بات یہ کہ آپ نے یہ بات کی کہ میں بات نہیں کرنا چاہتا تھا. سر آج ہم نے آپ سے بھی بہت کچھ سیکھا ہے، آپ بات کیا کریں، ایسے نہ کہیں آپ. نہیں سر، پتہ کیا ہے، میں ڈاکٹر صاحب میں عرض کروں کہ اس میں اس کی وجہ ہے، اس کی وجہ ہے دیکھیں ہر بندے کا اپنی پسند ناپسند ہوتی ہے. اب دیکھیں جو چیز ویسے میں تو بلکہ اس چیز کا حق میں ہوں کہ ہر بندہ اپنی بات کر سکتا ہے، اسے کرنے دینا چاہیے. لیکن ان دا اینڈ چونکہ استاد محترم نے اس گروپ کو جو ان کا مقصد ہے، جو جس مقصد کے لیے انہوں نے یہ گروپ بنایا ہے اس کو لے کے آگے چل رہے ہیں، وہ اپنے حساب سے مطلب ٹھیک کر رہے ہیں. لیکن ہر ایک بندے کا مزاج ہے نا، جیسے آپ دوائیاں پڑھا رہے ہیں مزاج کی، اس طریقے سے مریض مختلف مزاج کے ہیں، اس طریقے سے ڈاکٹر بھی مختلف مزاج کے ہیں. ہر بندے کی اپنی پسند ناپسند ہے، یا ان کا اپنا ایک ذہن ہے. وہ ایک سوئی کئی لوگوں کی ایک جگہ پہ اڑ جاتی ہے، تو وہ لیکن کچھ لوگ پھر اس چیز کو مطلب کہ اچھا نہیں سمجھتے. اب وہ 18 سال سے جو طریقہ کار یوز کر رہے ہیں، اس کے باوجود بھی آپ نے اس طریقہ کار کو تہ دل سے قبول کیا اور سراہا ہے اسے. گو کہ آپ کو وہ طریقہ کار چھوڑنے میں دقت ہوگی کہ ٹائم لگے گا، یہ بات آپ نے الفاظ میں کہی، تو لیکن پھر بھی اس طریقہ کار کو سراہا ہے. تو یہ چیز ہے کہ آپ اس چیز میں ٹینشن نہیں لیں کہ کوئی دوست کیا سوچے گا یا کیا کہے گا. ہر بندے کا اپنا پوائنٹ آف ویو ہے، وہ ٹھیک ہے. لیکن یہ گروپ سب کے لیے ہے، اس میں کوئی ٹینشن نہیں ہے. آپ بات کیا کریں سب دوستوں کے لیے. خالد صاحب، ایک چیز جس کی وجہ سے میں آپ کے کسی بھی چیز کے صحیح اور غلط ہونے کا جو معیار ہے نا، وہ یہ ہے کہ آپ نے ایک اصول بنایا جو ایک جگہ پر چلے، دوسری جگہ پر نہ چلے، تیسری جگہ پر چلے، چوتھی جگہ پر نہ چلے. اصول یہ نہیں ہوتا، اصول وہ ہوتا جو ہر جگہ پر چلے. ٹھیک ہے نا. میں نے سب طریقے دیکھے ہوئے جتنے بھی، اور ظافر صاحب نے جتنے بتایا وہ سب میں نے دیکھے ہوئے، میں نے آزمائے ہوئے. اور میری عادت ہے کہ میں صرف اس اصول پر چلتا ہوں جو ہر جگہ پر کارآمد ہو. جب وہ ایک جگہ پر مجھے مایوس کر دے نا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ میں نے محنت کرنے میں کسر نہیں کی، مگر جس اصول کو میں لے کے چلا وہ اصول ہی غلط ہے. اگر آپ کہیں کہ سبب سے دوا نکل آتی ہے تو بے شمار کیسوں میں سبب سے دوا نکلتی نہیں. اگر آپ کہیں کہ انفرادی علامت سے دوا نکلتی تو بے شمار کیسوں میں نہیں نکلتی. اگر آپ کہیں کہ دماغی علامت سے دوا نکلتی تو بے شمار کیسوں میں نہیں نکلتی. اگر آپ کہیں کہ کمی زیادتی سے دوا نکلتی تو بے شمار کیسوں میں نہیں نکلتی. اس کا مطلب کہ چاروں طریقے غلط ہے. غلط ہونے کی دلیل ہے کہ ایک دفعہ فائدہ، ایک دفعہ نقصان، ایک دفعہ دوا نکل آئے، ایک دفعہ نہیں نکل آئے. یہ جو نئی والی بیچ میں بات ہے نا خالد صاحب، یہ نہیں ہونی چاہیے. جی سر. اور سر یہاں پہ ایک یہ بات ہے کہ آج تک ہومیوپیتھی میں جو بھی لوگ شارٹ کٹ کے متلاشی ہیں، ان کے لیے یہ پیغام ہے کہ یہ اصل میں یہ پلیٹ فارم ہے شارٹ کٹ. دیکھیں اس میں یہ چیز ہے کہ ہم لوگ صبح سے لے کے
दोपहर तक या शाम तक एक मरीज की के मुतालिया पे उसकी अदविया ढूंढने पे ग्रुप बंदी पे लगा देते हैं। तो ये शॉर्टकट किस तरह होगा कि उस्ताद मोहतरम का इतना एक्सपीरियंस हो चुका है कि वो जुबान देखते हैं, दो चीजें उसकी देखते हैं या उसका चेहरा देखते हैं और बता देते हैं कि यार ये है, ठीक है। तो अगर हम लोग 1 साल 1.5 साल जितना अरसा हम इस पर मेहनत कर ले तो हम भी वहां पे पहुंच सकते हैं। और ये मेरे ख्याल से सबसे शॉर्टकट और सबसे सुफिशिएंट होगा। यानी ये वो शॉर्टकट नहीं होगा कि रेगुलेटरी निकाली, उसमें से जो भी दवाएं आई सामने उसमें से देखा यार ये नहीं है, ये दे दो, ये अच्छा ये तो 4 ये पड़ी हुई है जो सारी इसकी बनती है, चलो जी 4 मिक्स करके दे दो, ये नहीं होगा। चले दोस्तों, अब टाइम काफ़ी हो गया। अल्लाह ताला मेरा और आपको हामी नासिर हो और हम सब के जो जहन को और दिलों को एक दूसरे के बारे में साफ रखे और हम सबको कामयाबी अता फरमाए। ठीक है दोस्तों, अल्लाह हाफिज। खुदा हाफिज। वालेकुम सलाम। सर लास्ट टाइम कितने दोस्त थे यहाँ पे? 1 2 3 4 5 6 7 8 9। यही होते हैं तकरीबन। सर सुन